كلاب نمبر 53 محمد يدري كلاب محمد يدري بعد كلاب كسانا چوری آصف نواب گورسی کلاب نمبر 55 پنجاب بجار کلاب گجرات دیو شریف سید حسن شاہ صاحب تھولے بار سید نام سيدي نمبر دو مقابل كلاب نمبر 56 سائي كلاب تبعالا سانيا تبعالي سار احمد آرمارو بپی سائي نو بنانی چاہی دیئے سانو نی بنانی چاہی دیئے كلاب نمبر 57 غلام حسین رائیڈنگ كلاب مالک محمد فرحان ارشاد امان لیٹس گروپ کھاریاں ٹیم نمبر 2 چوئی علی حسن گجر صاحب کھاریاں كلاب نمبر 58 غلامان مصطفیٰ نے نباز کلاب گجرات جناب چوئی سادی گجر صاحب واربال جی کلاب نمبر 59 ڈائمنڈ نباز کلاب پاکستان چوئی سفر اقبال بابکار نور جمال شمالی گجرات ٹیم نمبر 2 میاں رضوان احمد گجر صاحب لونگو ٹیم نمبر 3 چوئی ناصر محمود بابکار نور جمال شمالی ماشاءاللہ چوئی مبشر اعظم بابکار صاحب نور جمال کلاب نمبر 7 حسین ابری علی نباز کلاب پاکستان چوئی سادہ نمبر گجر صاحب علی رضا صاحب میاں علی چاند صاحب ملک وال جناب تے مہمان ساڈے کول موجود ہیں اپنے مہماناں نوں ملو نہیں نہیں انشاءاللہ اب سروس کا ایشو نہیں ہوگا میں نے ابھی سسٹم آن کیا انشاءاللہ اب پرابلم نہیں ہوگی چودھری دلدار پسوال بھاؤ گسیٹ پور کلاب نمبر 6 محمد حسینیہ شاہی صاحب شاہ دولت نقوی البخاری کلاب پاکستان جناب چودھری پرویز اختر گجر صاحب رئیس صاحب تریڑوں والا ٹیم نمبر 2 چوئی نبیل اختر گجر صاحب پیر جنگ کلاب نمبر 67 واسیا کلندریا بابا بھولا شہید نے دباز کلاب آپ بھولا دانش علی بھائی کیپٹن چوئی عامر بلوچ موصف آزم بھائی گجرات میں ہو رہی ہے چیمپئن شپ ہے پولا گراؤنڈ میں ہو رہی ہے معذرت کے ساتھ جی کوئی بندہ لائیو کے اندر کال نہ کرے کال اٹینڈر نہیں ہو اپنے اپنے ٹرین پہ دوڑنا ضروری بسم اللہ الرحمن الرحیم او سب جی نمبر چوتھا کلا کتے لانا بیک سائیڈ کو تشریف لے آؤ بیک سائیڈ کو آ جاؤ لو جی دو منٹ دا صرف سانو ویٹ دیو اسی تھوڑی جی سیٹنگ کر لی اونی ایک جگہ دے ہوتے سوار سبان بحکم انتظامیہ صرف دس کلاب جنا دوڑنا ہے او ایڈریس تے موجود ہیں باقی اپنے نمبر دا انتظار فرمائے پولا گراؤنڈ بالکل جی جی او ایڈریس گلی اگر دو صرف دس کلاب دوڑنا ہے او ایڈریس تے موجود ہیں
بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے شاہ مردان شریع اسلام قوت پروردگار لا فتح الا علی لا صف الا ذوالفقار ہم بے قصوں کی کشتی یا رب تیرے حوالے تیرا ہی آسرا ہے دونوں جہان والے فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع کیوں بجھے جسے روشن خدا کرے جب شمع ہوئی روشن تو آنے لگے پروانے آغاز تو بسم اللہ انجام خدا جائے جی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ساڈے اس پروگرام بخیر و عافیت اختتام قبول فرمائے جی انشاءاللہ بڑا اچھا پروگرام ہے سوارا دتاون بڑا اچھا ہے سیریل نمبر دو مطابق کلاب نمبر ایک اتفاق نے نباز کلاب پاکستان پہلے سوار سوار بور سین انجینئر چودھری زیشان افضل گوندل سر گھوڑا نبا جی بسم اللہ سر اللہ ہم یونس سے مٹی لوائیے ایک ماشکی کوئی ایک ماشکی کے لئے آلے ٹاپٹ پانی بچاؤ کوئی ایک ماشکی گجر پسوال رائیڈنگ کلاب دا کوئی ایک نمائندہ رابطہ کرو گجر پسوال رائیڈنگ کلاب دا کوئی نمائندہ مٹی لاؤ جی مٹی سوار سبان اینڈ پوائنٹ چھڑ دو سوار سبان اینڈ پوائنٹ چھڑ دیو اتفاق نے لباس کلاب آف پاکستان پہلے سوار انجینئر چودھری زیشان افضل گوندل جی گدرا کلاب آیا ہے شہری بھائی تھوڑی سی ابھی مجھے انفارمیشن کی ضرورت ہوگی ابھی بھائی جو ہیں سب کو نیٹ ورک اور ریزلٹ ٹھیک آ رہا ہے ایک دفعہ تھام نیل اور اوکے انجینئر چودھری زیشان افضل گوندل گھوڑا نباب اتفاق نے لباس کلاب آف پاکستان پہلے عورت دفاعی سوار مجھے پلیز ذرا میسج کر کے بتا دیں تاکہ میں ذرا بچوں آ جاؤ اس سائیڈ پہ ہو گیا انجینئر چودھری زیشان افضل گوندل صاحب گھوڑا نباب پہلے ٹریک پہ کھڑے ہو آگے آ جاؤ شکریہ غلام حسین رائیڈی کلاب پاکستان ملک فرحان ارشاد افغان صاحب لیٹس گروپ کھاریاں لیس بمائے ایک ہزار پہ حوصل افزائی حوصل افزائی کے ممنوع جی بسم اللہ سارا جیدیر صاحب اللہ ہم یہ ناسے او ملنگا او ملنگ ادو آجا باہر آجا ملنگ ٹھیک ہے بھائی ادھر اویس بھائی ٹھیک ہے بھائی جان ویڈیو بنانی ہے اتھے آجو اتھے آجو شکریہ جناب چودری حنان حیدر صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ رائل کلاب لیس ہمائے پانچ سو روپے حوصلہ افزائی آئے انجینئر صاحب آئے شاباش اللہ ہم مناصر پہلے اور افتبائی سوار فور پوائنٹ سوار دور سے جناب حاجی مرد محمد عرفان بیگ صاحب رئیس صاحب کوانک گھوڑا عربی بلو دو اور چار نمبرہ دا فائنل قلعہ فتح حاجی مرزا محمد عرفان بھی ٹریک نمبر دو سبا جھنڈی دا اشارہ ماشاءاللہ اچھی آماد حاجی مرزا محمد عرفان بھی گھوڑا عربی بابو شاباش اللہ حامی ناصر جی حاجی صاحب مقدر سوار دور سے جناب چودھری عمران لطیف ایڈوکیٹ صاحب خنسیا گھوڑا سلطان معظم حاجی مرزا محمد عرفان بیگ صاحب سر مقدر جی شاباش چودھری عمران لطیف ایڈوکیٹ صاحب خنسیا گھوڑا سلطان معظم
شاباش ولدان 4 نمبر سوار دور سن جناب محمد سلمان ولائی صاحب پورو شاہ دی ہریاں والا گھوڑا امبار شاہوا ولائی جنو شاہوا چوہدری سلمان ولائی صاحب اور ہریاں والا گھوڑا امبار ماشاءاللہ 4 نمبر بلال بھائی پھر چوتھی پٹی نہیں صحیح نظر آئے گی تیج نمبر 2 اتفاق میں نباز کلابہ پاکستان چوہدری وسیم ریحانیاں غریب بھاؤ گھوڑا مقدہ المدد يا الهي فانتني لاجبال نظباز غلابا پولا ما شاء الله هوم گراؤنڈ يا ياسر اسلام صاحب يا فیصل اسلام صاحب موز ویلکم اوکے شاہبا ریحانیا صاحب اللہ حامی ناصر ویل دان فور پوائنٹ چودری فدا حسین کورڈا عرب علی خان بلال بھائی اوکے ہو گیا چودری فدا حسین کورڈلا تھوڑا لیڈ آیا نظبازی اسوسییشن پیج اور آل سپورٹس ویراج پر سید آصف آپ کے ساتھ ویل ڈن 4 نمبر سوار دور سن چیئرمین مرزا عقیل بیگ صاحب رئیس صاحب صدر گھوڑا شیر شاہ سگنل پرابلم بھائی اب میں نے دور کر دیا عمر گجر بھائی آپ ابھی اپنا نیٹ ورک چیک کریں سگنل پرابلم ہوگی تو ادھر میرے شاہ باش ویل ڈن 4 نمبر سوار دور سن چیئر فرقت جر صاحب پنیا گھوڑا فرق چوہدری فاضل جٹ صاحب پانیاں گھوڑا فرق اتفاق نظباز کلابا پاکستان شاباش شاباش جٹ صاحب شاباش اسماعیل ہٹک بھائی ڈسٹرکٹ گجرات تحصیل گجرات پولا کا گراؤنڈ ہے جی مقدر اتفاق نظباز کلابا پاکستان مرزا آصف بیگ صاحب کوانک گھوڑا ریحانیاں گراؤنڈ مرزا آصف بیگ صاحب سر بسم اللہ دوڑو جناب پیج سی اتفاق نظباز کلابا پاکستان پیج سی مرزا آصف بیگ صاحب کوانک اللہ حافظ ناصر اچھی آماد بھائی کامران ہے شاباش شاباش 4 نمبر سوار دور سے راجہ محمد یاسین چپ کوانک گھوڑا راج روپ بھائی ڈسٹرکٹ گجرات کے تمام مالکان کے کلب یہاں پہ موجود ہیں راجہ محمد یاسین چپ کوانک گھوڑا راج روپ شاباش اللہ حامی ناصر راجہ محمد یاسین چپ کوانک جی مقدر سوار دور سن مہر محمد ارسلان صاحب پیرو شاہ گھوڑا سجل اتفاق نظباز کلب پاکستان دو اور 4 نمبر دا فائنل شاہ 4 نمبر سوار دور سن مرزا اویس بیگ ہزارہ مغلاں جی مرزا صاحب بسم اللہ مرزا اویس بیگ صاحب ہزارہ مغلاں اللہ حامی ناصر اچھی آماد شاباش 4 نمبر اتفاق نظباز کلابا پاکستان سوار اندراب چوہدری ارسان جٹ صاحب پنیاں گھوڑا دل نشین ٹریک نمبر 1 سبا جھنڈی دا اشارہ شاباش اللہ حامی ناصر چوہدری ارسان جٹ صاحب پنیاں گھوڑا دل نشین جی مقدر جناب جوئی نبیل میر صاحب مکھیانہ گھوڑا بادل اتفاق نظباز کلب پاکستان اللہ حامی ناصر شاباش دل آباد جوئی نبیل میر صاحب مکھیانہ گھوڑا بادل ویل ڈن 4 نمبر سوار دور سے جناب جوئی بابر صاحب ملک پور چوڑا گھوڑا پرنس صاحب چوڑا اتفاق نظباز کلب پاکستان شاباش جی مقدر سوار دور سے حافظ قاسم مشتاق فتح پور گھوڑا شان فتح پور
اتفاق رضا باز کلب پاکستان اللہ حامی ناصر جی مقدر اتفاق رضا باز کلب پاکستان سردار حسنین بیگ ایڈوکیٹ صدر صاحب کوانک گھوڑا ضلع الہی کوانک سردار حسنین بیگ ایڈوکیٹ صاحب بسم اللہ ويل دن 4 نمبر بھائی کامران چودری افضال سبانی صاحب چورچا گھوڑا شہزادہ اتفاق میں نباز کلب پاکستان چودری افضال سبانی صاحب چورچا گھوڑا شہزادہ شاباش ویل ڈن چار نمبر جناب مرزا ہاشم بیگ صاحب رئیسا کوانک گھوڑا سپا سلارے کوانک اتفاق نے نباز کلب پاکستان ینگ رائیڈر آیا جی شاباش مرزا ہاشم بیگ صاحب کوانک گھوڑا سپا سلارے کوانک ویل ڈن چار نمبر الحاج میاں محمد انور گجر صاحب جگ نمبر 444 پھولا سمندری ضلع فیصل آباد جج نے نباز اتفاق کلب دے اچھے دوڑن دے سواراں نوں شاباش مبلغ 1000 روپے حوصلہ افزائی کرائے انعام سار اتفاق نے نباز کلب پاکستان سوار دور سین چودھری عدنان عباس ریحانیاں جی بسم اللہ گھوڑا شان ریحانیاں شکریہ قابل احترام جناب چودھری عمران خادم گجر صاحب رئیس صاحب گندرا گجر ٹینٹ پیکنگ کلب پاکستان سر خوش آمدید ویل ڈن چار نمبر سوار دور سے جناب چودھری عبدالرحمان جج صاحب گھنسیا گھوڑا خوراک اتفاق نے نباز کلب پاکستان چودھری عبدالرحمان جج گھنسیا گھوڑا خوراک شاباش شاباش جٹ نو شاباش ویل ڈن چار نمبر سوار دور سے جناب چودھری عثمان گجر صاحب جلال پور سوپتیاں گھوڑا حسن ریحانیہ شکریہ قابل احترام جناب چودھری عمران خادم گجر صاحب رئیس صاحب گندرا انتظامیہ نو اچھے انتظامات کی مبارکباد 1000 روپے حوصلہ افزائی کے ممنون ویل ڈن چار نمبر سوار دور سے سردار شجاع الرحمان بیگ صاحب رئیس صاحب کوانک گھوڑا شان کوانک چیئرمین راجہ حبیب اللہ صاحب رئیس صاحب فرینہ گجرات بہت مہربانی انتظامیہ نو اچھے انتظامات کی مبارکباد 1000 روپے حوصلہ افزائی اتفاق نے نباز کلب پاکستان سواران چودھری فرقان علی صاحب ٹیم کیپٹن چودھری رخسار چوئی رخسار احمد بابکر صاحب مکیانا گھوڑا بادشاہ مکیانا اللہ حامی ناصر آئی چوئی رخسار احمد بابکر گھوڑا بادشاہ مکیانا شاہ بابکر صاحب شاہ بابکر چار نمبر چودھری محمد عباس گجر جلال پور چودھری محمد عباس گجر صاحب جوڑا جلال پور گھوڑا خلیفہ ویل ڈن ماشاءاللہ گڈ پراگریس چوئی روحان بابا گجر صاحب ملک پور چارا گھوڑا چارا پرنس اتفاق نے نباز کلب پاکستان ضلع گجرات
جناب چودھری قاسم امداد گجر صاحب مکیانا شکریہ جناب چودھری گجر صاحب رئیس صاحب تریڑو مالا بہت مہربانی شاباش ویل ڈن چار نمبر سوار دور سن جناب چودھری وقار اعظم گجر صاحب جوڑا جلال پور گھوڑا مہاراجا اتفاق نے لباس کلب پاکستان چوئی وقار اعظم گجر صاحب جوڑا جلال پور کھوڑا مہاراجا شاباش جناب چوہدری علی شان صاحب چوٹ چاک گھوڑا فخر چوٹ چاک اتفاق نے نواز کلابا پاکستان ٹریک نمبر چار شکریہ جناب ملک محمد احسان جوئیہ صاحب چاک نمبر چونتی بہت مہربانی ماشاءاللہ انتظامیہ دے اچھے انتظامات ایک ہزار تے حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی کے ممنوع چار نمبر حکم جج سبان ذرا سپیڈ نو سیٹ کر کے اتفاق نے نباد کو انقلاب پاکستان سوار دور سے جناب چوہدری راشد صاحب آپ شاہپور گھوڑا شاہپور سٹا جناب چوہدری راشد صاحب شاہپور گھوڑا شاہپور سکار اتفاق علاقے سوار اللہ ہم یونا سے جی مقدر جناب چوہدری ریحان سبحانی صاحب چوٹ چاک گھوڑا شہزادہ چوہدری ریحان سبحانی صاحب چوٹ چاک گھوڑا شہزادہ جناب چوہدری شہریار عامر صاحب سیدا گھوڑا دوائے علی چوہدری عدنان حسن صاحب چک سکندر گھوڑا عطائے علی اتفاق احمد کلابا پاکستان زین العابدین رکھ ڈن گھوڑا فخر رکھ ڈن آئے جی شاباش زین العابدین رکھ ڈن گھوڑا فخر رکھ ڈن اتفاق نے نباز کلابا پاکستان اللہ ہم یونا سے شاباش کوئی سوار بغیر یونیفارم میں ننگے سوار نہ دوڑے جیڑا سوار ننگا سر دوڑے گا نمبر کاؤنٹ نہیں ہوں گے جبار علی ڈوگا صاحب جبار علی ڈوگا اتفاق رضا باد کلابا پاکستان اللہ ہم جناب سے رائے جی شاہبہ ڈوگا صاحب جبار علی ڈوگا جی ڈوگا صاحب مسکے مقدر اتفاق رضا باد کلابا پاکستان سفیان اکبر گھرال گھرا اتفاق پرنس شکریہ جناب چوہدری اقبال مہر صاحب عبداللہ والا حال سپین میاں فیصل حسن صاحب رئیسا پولا حال سپین انہوں نے کامیاب میلے کی مبارک باد ایک آدھار پہ حوصلہ افزائی چوہدری دلدار صاحب حکم فرماؤ جناب جی مقدر سیریل نمبر مطابق چوہدری سلمان صاحب حاجی والا گھوڑا شان جوہر چوہدری سلطان حاجی والا گھوڑا شان جوہر 35 نمبر ہے سر جناب دا پہلا دوڑ دا پہ جی مقدر جناب چوہدری طیب وارث صاحب
بوجپور اللہ ہم مناسے اتفاق رہے دباز کلاب پاکستان دے سوار شکریہ جناب چودری مجاہد نواب بابکا صاحب بہت مہربانی دے صاحب نور جمال شمالی ڈسٹرکٹ گجرات حاج جوئی نواب خان بابکا مرحوم انہاں دی یاد سرموز ملکا جناب خرم شہزاد بیرام بیڑا گھوڑا سپہ سلار چودری خرم شہزاد بیرام بیڑا گھوڑا سپہ سلار آئے جی شاباش چار نمبر جی مرزا حمزہ طارق بیگ صاحب قوام کھڑا اتفاق پرنس اتفاق نے نواز کلب پاکستان اللہ ہم مناسے شاباش ویل ڈن مرزا حمزہ طارق بیگ صاحب ریس صاحب قوام جناب چودری شہریار عامر سیدا گھوڑا دوائے علی چودری شہریار عامر سیدا سروں ننگے سر تے کیپ دا دستار ہونا ضروری ہے نو چانس پہ حکم حاجی مرزا محمد عرفان بیگ صاحب ایبسنٹ چودری شہر یار عامر سیدا صاحب گھوڑا دوائے علی ماشاءاللہ پنجاب ٹین تکی کلاب پاکستان میں افتخار احمد صاحب رئیس صاحب کھولی ہیں شاہ حسین شاباش نکم مس کیا جی چودری عدنان حسن صاحب چک سکندر گھوڑا دوائے علی بین غازی جابار کلاب سلہ گجرات ماشاءاللہ جناب چوزدانی خرشید صاحب رئیس صاحب چاک مبارک سرخوش حمدی نوید احمد بھٹی ماشاءاللہ جی سکریچ سوار سبان ججے سبان فرما رہے ہیں اس طرح دے گھوڑے نہ دوڑا بس جی مکمل سیریل نمبر دے مطابق کلاب نمبر دو شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دباز کلاب نالا موسیٰ سوار دور سے جناب چودری عبدالرب گھگا سے بھوڑا فخر گھگا اللہ حافظ ناصر سر بسم اللہ المرتضی حسینی کلاب پاکستان بابا سید علی باقر شاہ بخاری صاحب بہت مہربانی سپرا سلطان لس موائق ہزار پہ اسلزائی چار نمبر دی سوار دور سے جناب چوئی نبیل انصر صاحب ماچی وال جناب چوئی نبیل انصر صاحب ماچی وال گھوڑے بھائی علی شاہ اللہ حمی ناصر چوئی نبیل انصر صاحب گھوڑے بھائی علی ویلڈن چار نمبر سوار دور سے جلی عدیل اکبر لوسر گھوڑا فخر لوسر شان مصطفیٰ نے دباد کلاب پاکستان لالا موسیٰ ضلع گجرات ویلڈن چار نمبر سوار دور سے جلی سمیع اللہ شباز احمد شیوال گھوڑا عطائے علی ٹریک نمبر چار اللہ حمی ناسے چودری سمیع اللہ شباز مسکے سیریل نمبر مطابق کلاب نمبر دو تیج نمبر دو جناب چودری محمد انسیب صاحب کھوڑا گجر بادشاہ اللہ ہم یناسے شاہ باہ ٹریک نمبر ایک
شان مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رباط کلب دے سوار کامیاب چار نمبر سوار پرسن جناب چودھری ابرار نبی صاحب بفلو سر گھوڑا سامل ٹریک نمبر دو ماشاءاللہ رائل ٹرین تک گلا پا پاکستان چودھری حنان حیدر صاحب بہت مہربانی رئیس صاحب چنگ سے اندر سر موسٹ ویلکم ادھر لو سپیڈ بتاؤ سپیڈ بتاؤ سوار پر سن جناب چودھری صفدر صاحب بیروال جی چودھری صاحب بسم اللہ شان مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دباد گلا پاکستان ٹیم نمبر دو سوار نمبر ترائے ٹریک نمبر ترائے مقدر اگلے راؤنڈ دی سپیڈ وارننگ سوار دور سے جناب چودھری خون صفدر صاحب گھوڑ پسند ماہی چودھری خون صفدر صاحب گھوڑ پسند ماہی انعام آباد کلب نمبر ترائے بین غازی آباد کلب ضلع گجرات اللہ ہم کے ناصر آئے جی شاباش چودھری خرم صفدر صاحب گھوڑا پسند ماہی رہنا چاوا زندہ باد چار نمبر سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر ترائے بین غازی آباد کلب ضلع گجرات ایکو تیری اوٹ خدایا ہور نہیں کوئی سجدا جس دیوے نہ تو آپے مالے قد کسے تو بجدا ٹیم کیپٹن جناب چودھری دانے خورشید صاحب رئیس صاحب چک مبارک گھوڑا راجا چودھری صاحب اللہ ہمی ناصر ٹریک نمبر وان سوا جھنڈی دا اشارہ قلعہ پھٹا دو اور چار نمبر دا فائنل جناب چودھری دانے خورشید صاحب رئیس صاحب چک مبارک ہال لندن آئے جی شاباش بین غازی دوار کلب ضلع گجرات اللہ ہم کے ناصر شاباش شاباش چودھری صاحب جی مقدر چودھری علی وقاص ناز چک مبارک حاجی چودھری دلدار صاحب اور چودھری پرویز صاحب ایس کلب دو بات صحت تیار رہو دی ویل ڈن چار نمبر سوار دور سے جناب نوید احمد بھٹی احمدی کراچی ماربل فیورٹ سکائے ٹریک نمبر ترائے نوید احمد بھٹی احمدی کراچی ماربل فیکٹری ویل ڈن چار نمبر شکریہ جناب چودھری شعیب اسلم صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ مدنی البغدادی کلب نصف مائے پانچ سو روپئے حوصلہ افزائی کے مملوک چودھری عمیر افسار گجر صاحب رئیس صاحب چاک مبارک گھوڑا سنگ دل اللہ حافظ ناصر گجرات سے جو ڈیرو کنے والا روڈ ہے نا جو جاتا ہے ڈنگا والی سائٹ پہ واہ واہ چودھری عمیر افسار اللہ حافظ ناصر چار نمبر سوار دور سے جناب چودھری پرویز اختر گجر صاحب رئیس صاحب تریڈو مالا اینت بات چودھری دلدار پسوال صاحب جناب چودھری پرویز اختر صاحب رئیس صاحب تریڈو مالا اللہ ہم یہ ناصر جی چودھری صاحب بسم اللہ سر اللہ ہم یہ ناصر حضرت شاہ عیسیٰ شاہ دولت نقوی المخاری کلابہ پاکستان جی چودھری صاحب بسم اللہ سر دوڑو جناب جناب چودھری پرویز اختر صاحب رئیس صاحب تریڈو مالا ایم ڈی اجوا مات آئی واہ کیا بات ہے زندہ باد خوبصورت صدائی شاباش شاباش ویل ڈن چار نمبر سوار دور سے جناب چودھری دلدار خان پسوال صاحب رئیس صاحب بھاؤ گھوڑا کا جا
شاہ اللہ حمد ناصر چودری دلدار خان بسوال صاحب گھوڑا خاجل جی نمبر دو مقابل واسطے کوالیفائی اس ٹائم نو پھر دے وچ سٹینڈ آ جاندے ہن سٹینڈ نہیں آوندے سیریل نمبر دے مطابق کلب نمبر 4 پنجاب برینڈ پکنگ کلب پاکستان ماشاءاللہ سردار دور سے جناب چوہدری جاوید اقبال گجر صاحب رئیس پسوال گھوڑا سلطان جی بسم اللہ سر اللہ حمی ناصر پنجاب کلب دے سردار پنجاب برینڈ پکنگ کلب پاکستان جناب چوہدری جاوید اقبال گجر صاحب رئیس پسوال گھوڑا سلطان شاہ حیدر آباد چار نمبر سوار دور سے جناب جو زکاة الگجر سے رئیس پسوال گھوڑا یاد موسن اللہ تعالیٰ جناب جو موسن امان سے امان جناب تو فردوس سے عالم مقام عطا فرماوے شاباش ماشاءاللہ علی وقاص ناز ماشاءاللہ عمر افسار صاحب ویل ڈن گڈ پروگرس چوئی زکاة الگجر سے رئیس پسوال گھوڑا یاد موسن اللہ حمی ناصر جی بسم اللہ ٹریک نمبر دو سبا جھنڈی کا اشارہ آئی شاباش چودھری زکاة الگجر صاحب رئیس پسوال گھوڑا یاد موسن ویلر چار نمبر جناب چودھری سعد عادل گجر صاحب رئیس پسوال چودھری سعد عادل گجر صاحب رئیس پسوال گھوڑا بلو شیر شاباش بسم اللہ جی آئی شاباش پنجاب برینڈ پکنگ کلب پاکستان ماشاءاللہ میاں یاسر اسلم صاحب رئیس عبداللہ میاں محسن اسلم صاحب مقدر میاں مدثر اسلم صاحب رئیس عبداللہ حال سبین ماشاءاللہ قابل صاحب قابل احترام جناب میاں فیصل اسلم صاحب رئیس عبداللہ اپنے نمبر کا انتظار سوار دور سے جناب جوئی توصیف اقبال گجر صاحب رئیس پسوال گھوڑا دل مور پنجاب برینڈ پکنگ کلب پاکستان چودری توصیف اقبال گجر صاحب رئیس پسوال گھوڑا دل مور شاباش شاباش گجر صاحب ویل ڈن چار نمبر پنجاب برینڈ پکنگ کلب پاکستان پیج نمبر دو ٹیم کیپٹن چودھری حسن رضا گجر صاحب رئیس پسوال گھوڑا ساوا مور پنجاب کلب پاکستان چودھری حسن رضا گجر صاحب رئیس پسوال گھوڑا ساوا مور شاباش اچھی آماد چودھری حسن رضا گجر مس گئے سوار دور سے جناب چودھری حبیب اکبر صاحب میانا چک پنجاب برینڈ پکنگ کلب پاکستان دے عہدیدار چودھری حبیب اکبر صاحب میانا چک اللہ حمی ناصر شاہ چوئی حبیب اکبر صاحب رئیس آف میانا چک جسے گجرات پنجاب کلب دے عہدیدار جی چار نمبر سوار دور سے جناب چودھری آصف پرویز صاحب اپنا سوال چودھری آصف پرویز صاحب اپنا سوال پنجاب برینڈ پکنگ کلب پاکستان اللہ حمی ناصر جی مقدر سوار جناب چودھری امجاد عبداللہ گجر صاحب کوٹ میلا اللہ حمی ناصر پنجاب برینڈ پکنگ کلب پاکستان چودھری امجاد عبداللہ گجر صاحب کوٹ میلا پچھے نہ ہی نہ بابا نے قبول نہیں کر رہا ہے
چودری امداد عبداللہ گجر صاحب سر دوڑو جناب چودری صاحب آئے جی پنجاب کلب دے سردار ٹریک نمبر 4 شاباش 4 نمبر دی ٹیم کیپٹن جناب دی افتخار امن صاحب رئیس صاحب کولیا شاہ حسین سلام گجرات گھوڑا ہوٹلز پنجاب ٹین ٹیکنگ کلب پاکستان اللہ حامی ناصر ٹریک نمبر وان سبا جھنڈی دا اشارہ بیا افتخار احمد صاحب رئیس صاحب کولیا شاہ حسین گجرات گھوڑا فرینس جی بیا صاحب بسم اللہ پہلی جھنڈی آج شاباش جناب میاں افتخار احمد صاحب رئیس صاحب گولیا شاہ حسین گھوڑا فرینس ٹریک نمبر 1 ویل ڈن 4 نمبر سوار دور سے جناب چودھری احسان علی گمٹی گھوڑا عقاب پنجاب ٹینٹ ریگنگ کلب پاکستان گجر کلب دیونا سوار سبان اپنے نمبر دے انتظار الحاج میاں محمد انور گجر صاحب سر جناب دی سٹیک ساڈے کول موجود ہے شکریہ جناب چوری مجید نواب بابکا صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ ستار حیدر کلب نور جمال شمالی اللہ تعالیٰ چوری نواب خان بابکا صاحب نو جنت فردوس اعلی مقام عطا فرماوے ستار حیدر کلب دی لسٹ بمائے 1000 روپے حوصلہ افزائی آج شاباش چودھری احسان علی صاحب آپ گمٹی گھوڑا ہو کاب ویل ڈن 4 نمبر سوار دور سے جناب چودھری سرفراز احمد کھٹانا دھکڑا علی گھوڑا مہتاب اللہ حامی ناصر چوہدری سرفراز احمد کسانا صاحب گھوڑا مہتاب ویل ڈن 4 نمبر سوار دور سے حاجی عبدالرؤف صاحب گھوڑا پھول حاجی چوہدری عبدالرؤف صاحب گھوڑا پھول شاہ حاجی صاحب آئے اللہ حامی ناصر حاجی چودھری عبدالرؤف صاحب گھوڑا پھول ویل ڈن 4 نمبر پنجاب کلب مکمل سیریل نمبر دے مطابق کلب نمبر 5 عالم ادب یا الہی پنجتنی لاجپال نے نواز کلب پولا ماشاءاللہ ٹیم کیپٹن جناب میاں یاسر اسلم صاحب رئیس صاحب پھولا گھوڑا ہتائے علی جی میاں صاحب ہوم گراؤنڈ ذرا جوڑ بنا کے جناب میاں یاسر اسلم صاحب رئیس صاحب پھولا گھوڑا ہتائے علی المدب یا الہی پنجتنی لجپال نے نواز گلا پھولا شاباش اچھی آمد ہوم گراؤنڈ شاباش ویل ڈن 4 نمبر سوار دور سے جناب ممبر اسوسییشن سے گجرات میاں فیصل اسلم صاحب رئیس عبداللہ گھوڑا غلام محمد ماشاءاللہ میاں فیصل اسلم صاحب رئیس عبداللہ گھوڑا غلام محمد جی میاں صاحب مقدر سید فیصل شاہ صاحب عبداللہ گھوڑا عطا محمد شکریہ جناب چوہدری احسن شہباز بانیا صاحب بہت مہربانی آف ڈیڈ اپنے بھائی نمیر باس بانیا صاحب انہوں نے اچھی رائیڈنگ 500 روپے حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی دے ممنوع شاہ صاحب آئے جی زندہ باد ٹریک نمبر 3
شاباش شاباش ویلڈن جناب چوہدری صاحب اللہ صاحب بلوٹ مخدوم گھوڑا نگاہ علی دی آئی چوہدری صاحب اللہ صاحب بلوٹ مخدوم گھوڑا نگاہ علی ویلڈن چار نمبر جی پیج نمبر دو المدد یا الہی پائندانی لاجپال نظبات کلام پولا ٹیم کیپٹن جناب چوہدری عبد المنان خدانہ صحفہ پولا گھوڑا شہنشاہ شاباش چوہدری عبد المنان خدانہ صحفہ پولا ویلڈن چار نمبر سوار درس جناب چوہدری محمد یار گجر صاحب کھولا سارا خان گھوڑا غلام قمر جی مقدر سوار دور سے جناب جوئی صغیر گجر صاحب آپ حاجی محمد گھوڑا غلام مرتضی ہوم گراؤنڈ جوئی صغیر گجر صاحب آپ حاجی محمد گھوڑا غلام مرتضی المدد یا الہی پنجنی لاجپال نظباز کلاپا پولا اللہ حمی ناصر ویلڈن چار نمبر سوار دور سنچائی وقار گونڈل صاحب آپ سکھا گھوڑا نصیب شاباش گونڈل چودری وقار گونڈل صاحب آپ سکھا گھوڑا نصیب المدد یا الہی پانی بنی لاجپال کلاب نے سوار چار نمبر سیریل نمبر دے مطابق کلاب نے سوار دور سے جناب چوہدری شلال احمد گجر صاحب ٹوپا عثمان گھوڑا ریڈ روح گجر سپر سٹار نے نباز کلاب پاکستان اللہ حمی ناصر آئی رائل ٹینڈ گجر سپر سٹار کلاب ٹوپا عثمان سوار جوہی سفر اقبال گجر گھوڑا فخر سلطان نظباز کلاب نمبر سات سلام محمد شان مدینہ نظباز کلاب پاکستان ایک سوار کے بعد چوہدری عدنان عارف ریاستی صاحب جناب نمبر چوہدری سفر اقبال گجر گھوڑا فخر سلطان شاہ گجر صاحب اللہ حمی ناصر چوہدری سفر اقبال گجر گجر سپر سٹار کلاب کے سوار ویلڈن چار نمبر سیریل نمبر دے مطابق کلاب نمبر سات سلام محمد شان مدینہ نظباز کلاب پاکستان سوار دور سے چوہدری عدنان عارف ریاستی امرا کلام گھوڑا لال پیارا جی بسم اللہ ریاستی صاحب اللہ حمی ناصر بیہ یاسر اسلام صاحب ماشاءاللہ گوڈ پراگرس شاباش چوہدری عدنان عارف ریاستی صاحب امرا کلام گھوڑا لال پیارا ویلڈن چار نمبر سوار دور سے جناب چوہدری فیصل سلامت ریاستی صاحب امرا کلام گھوڑا عقاب سلام محمد شان مدینہ نظباز کلاب پاکستان دے دوسرے سوار یہ نظباز کلاب نمبر اٹھ رائل ٹینڈ پیگنگ کلاب پاکستان سوار سبان اس کلاب دماغ ورنا چوہدری فیصل سلامت ریاستی صاحب امرا کلام گھوڑا عقاب ریاستی صاحب جی مقدر سوار دور سے جناب چوہدری کرام انیت ایڈوکیٹ صاحب امرا کلام گھوڑا المدار کیا بات ہے ماشاءاللہ اچھا ڈسپلن خورا میں نے چیک کر یار ایمولینس
یارا چکا نہ کرو کھڑا نہ کرو سید حسین شاہ صاحب امرا خور گھوڑا نعمت آئی اللہ ہم ناصر سید حسین شاہ صاحب امرا خور گھوڑا نعمت سلام محمد شان مدینہ نظباز کلب و پاکستان بلڈن چار نمبر سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر رائٹ اینڈ پیکنگ کلب و پاکستان ماشاءاللہ قابل صد قابل احترام جناب چودھری سلف خان علی باگڑی صاحب رئیس صاحب کھوڑی یوسف ضلع گوجرانوالہ سر توجہ جناب دا کلب سوار دوسن جناب چودھری شاکر مشتاق صاحب عمر چاک تھوڑا بادشاہ چودھری شاکر مشتاق صاحب عمر جگ گھوڑا بادشاہ رائٹ اینڈ پیکنگ کلب پاکستان اللہ حامی ناصر اچھی آمد ویل ڈن چار نمبر سوار جناب چودھری خالد محمود نمبر سے نمبردار صاحب آپ بانیا گھوڑا سنگ دل چودھری خالد محمود نمبردار صاحب بانیا گھوڑا سنگ دل اللہ حامی ناصر اچھی آمد جی مقدر سوار دور سے راجہ کامران آل معروف کامی عمر چک گھوڑا فخر عمر چک اوکے جی راجہ کامران کامی صاحب آپ عمر چک گھوڑا فخر عمر چک حسینیا پائنٹنی گولڈن ہاکس حیدر آباد کلب پاکستان سید فضل میر شاہ صاحب مہربانی اپنے نمبر انتظار چار نمبر جی سوار دور سے چودھری خرم شہزاد صاحب آپ عمر چک گھوڑا پنٹھار رائٹ اینڈ پیکنگ کلب پاکستان اللہ حافظ ناصر آوے چودھری سمیر اکرم کھٹانا صاحب ماشاء اللہ اچھا سوا نصیب کرے چھڑکاؤں والی ٹینکی اوور ٹریک پہ آ جائے چھڑکاؤں والی ٹینکی سیریل امر دے مطابق کلب نمبر اٹھ رائٹ اینڈ پیکنگ کلب پاکستان سوار دور سنگھ چودھری علی عباس آف عمر چک گھوڑا چن شاہزادہ اے جڑا کیمرے والے کول رش ہے میڈیا والے کول بھائی جان اپنی اپنی سیٹاں تے بیٹھو اپنی اپنی سیٹاں تے بیٹھو ایڈوکیٹ صاحب خرید ہے جناب بالکل ٹھیک چلو ماشاء اللہ جناب چودھری علی عباس صاحب عمر جگ گھوڑا چن شاہزادہ رائٹ اینڈ پیکنگ کلب پاکستان دے سوار اللہ حامی ناصر ماشاء اللہ احمد ہدایت کراب لتا سردار سے گجرات جناب چودھری نثار افضل صاحب سر موسٹ ویلکم چودھری علی عباس صاحب نہیں ہے جی جناب محمد جہانگیر علی صاحب چک سکندر گھوڑا چند ماہی میاں فلک ابرار صاحب عمر چند گھوڑا آرزو رائل ٹینڈ پیکنگ کلب پاکستان چودھری علی عباس صاحب پہنچا جی جی بسم اللہ اللہ حامی ناصر رائل ٹینڈ پیکنگ کلب پاکستان ویل ڈن چار نمبر سوار انجرامیہ جہانگیر علی صاحب چک سکندر جی گھوڑا چن مائی اوور ٹریک تے چھڑکاؤ والی ٹینکی اوور ٹریک تے آ جاؤ چھڑکاؤ والی ٹریکی ٹینکی ڈرائیور تشریف لے آؤ جناب شکریہ جناب چودھری تبریز خان گجر صاحب نور جمال غازی المدر کلب نور جمال
شمالی لیسی ومائے 500 روپے حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی کے ممنوع جناب میاں فلک ابرار صاحب عمر چاک گھوڑا ہار میاں فلک ابرار صاحب آف عمر چاک گھوڑا ہار شاباش رائل ٹین تک انقلاب پاکستان دے سوار جی مقدر سوار دور سن جناب چوہدری عبداللہ صاحب چوہدری عبداللہ صاحب سر دوڑو جناب چوہدری عبداللہ صاحب رائل ٹین تک انقلاب پاکستان سوار دور سن جناب چوہدری حنان حیدر گجر صاحب رئیس صاحب چاک سکندر گھوڑا چند شہزادہ او چھڑکاؤ جنرل ٹریک تا نہیں ہونا او ٹریک تے ہونا ہے چوہدری حنان حیدر گجر صاحب رئیس صاحب چاک سکندر گھوڑا چند شہزادہ اللہ حامی ناصر شاباش چوہدری حنان حیدر ویلڈن چار نمبر سوار دور سے جناب چوہدری عمر امجد صاحب مرالا گجرام گھوڑا چند جناب چوہدری عمر امجد صاحب گھوڑا چند رائل ٹین تک انقلاب پاکستان اللہ حامی ناصر آج شاباش رائل کلاب نے سوار جناب چوہدری ذوالفقار علی باغری صاحب سر توجہ ویس بھائی آپ ایسا کریں کمنٹ لکھ کے نا میسج کریں میں وہ پن کر دیتا ہوں آپ نگڑیاں گھوڑا فخر ہے نگڑیاں میں باز ڈوگا میرے ساتھ موجود ہیں جی آل نور کھلانی دل کی تھاگ رہی اسے ان کو ویلکم کرتا ہوں ماشاءاللہ آپ نے نمبر دے انتظار شان اکبر ٹرینڈ پیکنگ کلاب خواص پور چوہدری سجاد اکبر صاحب بہت مہربانی خوش آمدید ماشاءاللہ ماشاءاللہ چوہدری جاوید اقبال سیلدار صاحب مرزا مجیب یونس صاحب آپ چندو گھوڑا سکندر رائل ٹرینڈ پیکنگ کلاب پاکستان اللہ حامی ناصر اویس بھائی آپ نے آنا نہیں ہے ادھر شاباش مرزا صاحب اللہ حامی ناصر ویلڈن فور پوائنٹ سوار دور سے جناب چوہدری شہد داد صاحب رئیس صاحب دمیان خورا سیوار رائل ٹین تک انقلاب پاکستان جناب چوہدری شہد داد صاحب رئیس صاحب دمیان خورا سیوار حکیم منور صاحب ہے پوری ٹیم نہیں ہے سوار جناب وامک شکر شاہ غیر آزم حکیم چوہدری محمد منور صاحب سوال شکریہ قابل احترام احسن شباز بانیا صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ اطلس عباس بانیا صاحب ماشاءاللہ انتظامیہ دے اچھے انتظامات 500 روپے حوصلہ افزائی حکیم صاحب آئے گی اتاری دبا خانہ لالا موسیٰ چار نمبر چوہدری عبداللہ صاحب ہے آ جاؤ جناب باغڑی صاحب فرما رہے ہیں آ جاؤ اگے کلیکشن ہو جائے گی ماشاءاللہ جناب چوہدری سجاد افضل بڑائی صاحب رئیس صاحب لدہ سدہ گھوڑا بادشاہ ماشاءاللہ سر خوش آمدید آج بادشاہ آدھی پٹی گڑی بھاؤ والی ہونی چاہیے بڑائی صاحب سیریل نمبر دے مطابق کلاب نمبر 9 حسینیہ شیریہ اسلام ٹرینڈ پیکنگ کلاب سپرا سیدان سے لوگ گجرات
ٹیم کیپٹن جناب سید قاسم بکار شاہ بخاری انٹرنیشنل رائیڈر گھوڑا بالا اکڈائن ہے سید قاسم بکار شاہ بخاری صاحب انٹرنیشنل رائیڈر اللہ حامی ناصر بخاری صاحب بسم اللہ سر دوڑو جناب رائل کلب دے سوار جڑے سٹارٹنگ بینڈ دی پھر رہے ہو اپنا کوئی نمائندہ بھیجو شاباش ویل ڈن بخاری صاحب کامیاب چار نمبر جناب چوہدری علی مرتضیٰ بجاڑ آپ چاند گھوڑا تاباس اینت بعد فخر چندو کلب دے سوار فارم اپ چوہدری علی مرتضیٰ صاحب مس کے مقدر سوار دور سے محمد لطیف تحری صاحب پلوٹ مخدوم گھوڑا درشن تحری صاحب پلوٹ مخدوم گھوڑا درشن شکریہ جناب چوہدری میاں خان صاحب عمر چاچ بہت مہربانی شان اکبر ٹینٹ پیکنگ کلب خواص اور نصف میں 1000 میں حوصلہ افزائی ویل ڈن چار نمبر شکریہ جناب چوہدری احسن اشفاق بانیا صاحب بہت مہربانی ٹیم کیپٹن چوہدری جمیر عباس بانیا صاحب انہوں نے اچھی لیڈ کرنے دے مبلک 500 روپے حوصلہ افزائی محمد حسن احسان صاحب آدوال گھوڑا خادے میں مرتجے سے چوہدری محمد عباس بانیا صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ سمران علی روگا صاحب اپنے نمبر دے انتظار محمد حسن احسان صاحب آدوال گھوڑا خادے میں مرتجے سے اگلے راؤنڈ دی سپیڈ وارننگ بحکم جج سبا سیریل نمبر مطابق کلب نمبر 10 فخر چندو کلب تصویر کھاریاں ضلع گجرات ٹیم کیپٹن چوہدری امتیاز احمد علی عثمان بھائی آپ کا شکریہ گھوڑا چندو بادشاہ یہ بات آپ دہرا نہیں سکتے آپ لوگ کہہ سکتے ہیں ہم نہیں کہہ سکتے یہ ڈیسائیڈ عوام نے کرنا ہے کون اچھا کام کرتا ہے کون برا چوہدری خرم عباس صاحب رائل کلب سے سوار دوڑو جناب چوہدری خرم عباس چوہدری خرم عباس جناب چوہدری خرم عباس صاحب آپ شاہ سرمست رائل ٹینٹ پیکنگ کلب آف پاکستان مس کے سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر 10 فخر چندو کلب تصویر کھاریاں ضلع گجرات سوار ہیں جناب چوہدری امتیاز احمد چندو صاحب گھوڑا چندو کا بادشاہ شاباش اللہ حامی ناصر چوہدری امتیاز احمد چندو گھوڑا چندو کا بادشاہ ویل ڈن چار پوائنٹ سوار دور سے جناب چیئرمین شراج فاضل مراریاں گھوڑا فخر مراریاں جی چیئرمین صاحب بسم اللہ چیئرمین چوہدری شراج فاضل صاحب رئیس صاحب مراریاں گھوڑا فخر مراریاں ٹریک نمبر 2 سبا جھنڈی کا اشارہ میاں یاسر اسلم صاحب رئیس صاحب پولا ماشاءاللہ چیئرمین صاحب دوڑو جناب چیئرمین صاحب چیئرمین چوہدری شراج فاضل صاحب آپ مراریاں گھوڑا فخر مراریاں چیئرمین چوہدری شراج فاضل صاحب ہیلو بھائی جان ویڈیو لے ایتھے آ جاؤ ایتھے آ کے بناؤ جناب چوہدری ضیاء اللہ صاحب نندوال گھوڑا فخر نندوال گھوڑا نہیں مندا جوڑا دوڑا لو آئے جی شاباش چیئرمین صاحب آئے اللہ حامی ناصر جی چیئرمین صاحب مقدر
سوار دور سے جناب چودھری ضیاء اللہ صاحب رندوال خورا فخر رندوال اللہ ہم یناسے فخر جمع کلاب تحصیل کھاریاں ضلع گجرات شاباش اللہ ہم یناسے ویل ڈار لیفٹ ہینڈ رائیڈر سوار دور سے جناب چودھری زین مرانا صاحب بار بال گھوڑا بابو فخر چندو کلاب تحصیل کھاریاں ضلع گجرات جی چار نمبر اویس بھائی فخر چندو کلاب ٹیم نمبر دو جناب ساجد علی بٹ جتریا گھوڑا فخر جتریا شکریہ قابل احترام جناب میاں صغیر احمد صاحب رئیس صاحب خونن انتظامیہ نو اچھے میلہ آرگنائز کرانے دی مبارکباد 500 روپے حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی دے ممنوع شاہ باٹ صاحب دے چار نمبر سوار حسین جناب چوہدری جہاں زیب جدریا صاحب اللہ ہم یونا سے فخر چندو کلاب تحصیل کھاریاں ضلع گجرات بھائی کمنٹ میں بولیں وہ پھر لائیو بند ہو جائے گی نور جلانی دلبگی غلابہ پاکستان سوار سبان بربا نہیں نہیں یہ واہ گڑا واہ سوار کا بندہ جا رہا ہے واپس کیمرہ بند کر کے بائے بائے شکریہ جناب چودھری عبدالحمد مہربانی المدد یا الہی پانچ دنی لاجپال غلاب سوار اندر اچھے دورہ کی مبارک بعد 500 روپے حوصلہ افزائی لوکیشن ہے بھائی جی مقدر پولا گراؤنڈ فخر چندو کلاب تحصیل کھاریاں ضلع گجرات رستم علی جٹ صاحب آئے گھوڑا بادل جی مقدر سوار دور سے جناب چودھری فارس علی ناڑ جی چودھری فارس علی صاحب سر بسم اللہ چودھری عدیل اکبر لوسر صاحب آپ لوسر بہت مہربانی ماشاءاللہ جی نمبر چار سیریل نمبر کے مطابق غلابہ نمبر 11 النور کلانی ٹینٹ بگی غلابہ پاکستان ماشاءاللہ پہلے سوار دور سے جناب چودھری شمرید اختر آپ چاند گھوڑا چاند جی چودھری صاحب بسم اللہ اللہ ہم یناسر آل نور کھلانی دین پہ گی غلابہ پاکستان دے سوار آل نور کھلانی دین پہ گی غلابہ پاکستان چودھری شمرید اختر چاند گھوڑا چاند ہے اللہ ہم یہاں سے شاہ آج اوڑا ہے جی چودھری شاہ زیب صاحب آپ چاند اچھا جوڑا ویلڈا ہے اچھا جوڑا ہے چار چار نمبر سوار دور سے جناب چودھری فاقہ صاحب آپ چاند گھوڑا سجل جناب چودھری نصر اللہ صاحب آپ چاند گھوڑا فخر چاند آل نور جلانی دن پہ کی غلابہ پاکستان جی جی بھائی جان ابھی بس تھوڑی دیر تک بند ہونے لگی ہے ویسے بھی کیونکہ جمعہ کا ٹائم جی چار نمبر دس پندرہ ویسے ہی بند ہو جائے گی پھر میں آپ کو کال کر لیں فخر چاند آل نور کلانی کلاب نے سوار شاباش ویل ڈن چار نمبر آل نور کلانی ٹینٹ بگنگ علاقہ پاکستان ماشاءاللہ سوار چودھری عمران گجر صاحب آپ چاند شکریہ جناب چودھری فیروز اختر صاحب رئیس صاحب تریڈوں والا بہت مہربانی ماشاءاللہ انہوں کی طرف ہوں انتظامیہ دے اچھے انتظامات دے مبارک بات 1000 دے حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی دے ممنوع چودھری عمران گجر صاحب آپ چاند گھوڑا سن اور سوا نیلم جی چودھری صاحب بسم اللہ
شالا چودھری عمران گجر صاحب آپ چاند گھوڑا سن اور سوا نیلم آل نور کلانی ڈیل ڈگنگ کلاب پاکستان چار نمبر سوار چودھری سمیع اللہ گجر صاحب عبداللہ مولا حال انگلینڈ گھوڑا لیڈر جی بسم اللہ سر اللہ حامی اللہ سے شاہ چودھری سمیع اللہ گجر صاحب عبداللہ مولا حال انگلینڈ گھوڑا لیڈر شاہ بھا گجر ویل ڈن چار نمبر مہربانی جناب عدیل بھائی بہت شکریہ مہربانی سوار ان چودھری ندیم زمان گجر صاحب عبداللہ مولا گھوڑا نواب تہاڈا کمنٹ آیا وچ کہ انہاں کیوں بند کیتی ہے میں او دس رہا پیا ابھی بند کر کے جمعہ پڑھن جا رہے نے نہیں شاہ چوئی ندیم زمان صاحب مس گئے کمر بھائی موسیٰ نے تہاڈا کلا ساڈے کول موجود ہے وصول کرو سوار جناب چودھری تیر زمان گجر صاحب آپ چاند کھوڑا فساد گجر دی شاباش آل نور کلانی ڈنڈ پہ کی غلام پاکستان اللہ حافظ ناصر جی چار نمبر آل نور کلانی ڈنڈ پہ کی غلام پاکستان ٹیم نمبر ترائے جناب چودھری علی حسن گجر صاحب آپ چاند اللہ حامی ناصر لو جی کانگریجولیشنز واٹس ایپ فار نیو چینل بہت شکریہ جی چودھری گڈ پروگرس چودھری فخر ہے نہیں نچے جاندا پیا جی شکریہ کامرے صاحب کامرے احترام جناب چودھری حبیب اکبر صاحب بہت مہربانی رئیس صاحب بیان صاحب جس سے گجرات ماشاءاللہ انتظامیہ میں اچھے انتظامات بھی مبارک بات ایک ہزار میں حوصلہ افزائی ٹچن چیک کریں ادھر دکھاؤ بھائی دانش موجود ہیں دانش بھائی ٹچنگ نہیں ہے جی نو ٹچنگ مقدر میرے ساتھ اس وقت لائے میں موجود ہیں جی بھائی اویس کے بڑے پیارے دوست چودھری سفیان اور راف گجر صاحب ویلکم کرتا ہوں جی دل کی تھاگرائیوں سے آل سپورٹس گجرات اور نیزہ باز ایسوسی ایشن چودھری سفیان اور راف گجر چار نمبر سوار دور سے جناب چودھری عرفان گجر صاحب آپ چاند پاکستان سلام گجرات جی جی پورا نیم ہے جی چودھری سفیان شاباش اللہ حامد ناصر روف گجر جی مقدر جی شکریہ کامرے صاحب چودھری سفیان روف گجر ویلکم کرتا ہوں جی آل سپورٹس گجرات دل کی اتھا گرائیوں سے نیزہ باز ایسوسی ایشن پیج جی جہانگیر صاحب روز جہانگیر چودھری سفیان روف گجر فرینڈ آف اویس بٹ گجر کلب گندرا محمد جہانگیر چکس گندر نور کلانی والے بقایا ہی ہے دو ٹیمیں بقایا محمد جہانگیر دوڑا جی مس گیا آل نور کھلانی ڈین پیکنگ کلامہ پاکستان حاجی چوئی زمان گجر صاحب لبدا گھوڑا نواب جی حاجی صاحب بسم اللہ آل وفا نیزاباز کلامہ کھیانا سوار سبان مہربانی اپنے نمبر دا انتظار پر چال ہو اے چال اپنے اپنے چال ساری چال ہو
جناب چوہدری شمال بجار صاحب آپ چوان چوہدری صاحب بسم اللہ سر اللہ ہم یہ ناسے آل نور کھلانی گنڈ بیگنگ علاقہ پاکستان دے سوار آل نور کلانی گنڈ بیگنگ علاقہ پاکستان چوہدری شمال بجار صاحب آپ چاند مقدر سوار جناب چوہدری ادران نواز بجار صاحب چاند گھوڑا سن افسا والی لام ڈیڑھ بجے تو لے کے دو بجے تک نماز جمعہ کا وقفہ ہوئے گا ڈھائی بجے تک نماز جمعہ کا وقفہ ہوئے گا رائٹ دو بجے سٹیج کی بیک سائڈ پہ نماز جمعہ بجماعت ادا کی جائے گی پولے پنڈ کے وچ بھی جی پولا پیڑ دے وچ دو بجے نماز جمعہ با جماعت نماز ادا کیتی جائے گی جی کرو شکریہ جناب چوہدری جاوید پسوال صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ انہاں دی طرفوں انتظامیہ دے اچھے انتظامات مبارک باد 1000 روپے حوصلہ افزائی سوار ان چوہدری نزاکر بجار صاحب آپ چاند گھوڑا فخر چاند آل نور کلانی دے دگی گلا با پاکستان جی آئی شاباش اللہ حب ناصر کلاب نمبر 11 جی مقدر آل نور کلانی ٹینٹ پیکنگ کلاب پاکستان چوہدری افتخار گجر صاحب نندوال اللہ حب ناصر چوہدری صاحب بسم اللہ جی ہون تک تقریباً 80 کلاب دی شرکت ہے 80 کلاب دی شرکت چوہدری افتخار گجر صاحب نندوال کال نمبر 2 چوہدری افتخار گجر صاحب نندوال چوہدری افتخار گجر صاحب نندوال چوہدری آدھے بجار صاحب چاند چوہدری افتخار صاحب میرے خیال کو چوہدری افتخار گجر صاحب نندوال آل دور کلانی ٹینٹ پیکنگ کلاب پاکستان اللہ حامی ناصر ماشاءاللہ جناب چوہدری نمیر عباس پانیہ صاحب آپ بڑے نمبر دے انتظار چیمپئن ٹینٹ پیکنگ کلاب پاکستان ویل ڈن چار نمبر سوار چوہدری آدھے بجار صاحب چاند چوہدری آدھے بجار صاحب آف چاند چوہدری آل بجار صاحب چاند اللہ حامی ناصر آل نور کلانی کلاب دے سوار مس گئے سوار چوہدری مراتے صاحب نندوال آل نور کلانی ٹینٹ پیکنگ کلاب پاکستان شکریہ جناب شکریہ جناب چوہدری محمد نواز صاحب بہت مہربانی چوہدری افتخار صاحب کی کامیابی مبارکباد ماشاءاللہ 500 روپے حوصلہ افزائی ویل ڈن چار نمبر سوار دور سے جناب چوہدری کفیل گجر صاحب آف چاند بھائی کامران ہے آج انتظامات پورے مزے دینی ہیں چوہدری کفیل گجر صاحب آف چاند اللہ حامی ناصر شاہوہ حکیم منور صاحب ماشاءاللہ اتاری دوا خانہ لالا موسیٰ جی مقدر سیریل نمبر کے مطابق کلاب نمبر مالا احمد بلائزاد کلاب لتا سدا سلو گجرات ماشاءاللہ بڑے اچھا گھوڑا بڑے اچھے سوار سوار دوڑے جناب چوہدری سجاد افضل بڑائی صاحب رئیس صاحب لتا سدا گھوڑا شان محفل حاجی مرزا محمد عرفان بیگ صاحب سر خوش کہتے توجہ
جناب چودھری سجاد افضل بڑائی صاحب رئیس صاحب لدا صدا گھوڑا شان محفل بڑا اچھا نظاماز گھوڑا اللہ حامی ناصر آئی واہ واہ کیا بات ہے زندہ باد چودھری سجاد افضل بڑائی رئیس صاحب لدا صدا گھوڑا شان محفل ویل ڈن چار نمبر جناب جو نثار افضل بڑائی صاحب لبدا صدا گھوڑا درشان چودھری نثار افضل بڑائی صاحب رئیس صاحب لبدا صدا گھوڑا درشان جی اللہ حامی ناصر احمد بڑائی رائڈنگ کلب لبدا صدا دس گجرات شاباش جی مقدر سوار دور سے چون جنید عباس بڑیچ گھوڑا خوب سورت شاوا اللہ حمی ناصر احمد بڑائی جائی گلاب لبدا سبدا سلا گجرات نمبر دو کوالیفائیڈ سوار دور سے جناب چودھری خرم سجاد بڑیچ رئیس صاحب لگا سدا گھوڑا خوبصورت گھوڑا سرپرائز احمد بھائی راجا کلب لگا سدا سلا گجرات کلب نمبر 12 انت بعد ٹیم نمبر 2 دے سوار ورما چودھری خرم سجاد بھائی صاحب رئیس صاحب لگا سدا گھوڑا سرپرائز ویل ڈن چار نمبر ٹیم نمبر 2 چل نوید سائی صاحب نمبر 4 گھوڑا پیارا سائیاں دا شاباش اللہ حامی ناصر اچھی آمد جی مقدر سوار دور سین چودھری عرفان اشرف سائی صاحب پیالا سائیاں گھوڑا پیارا سائیاں دا احمد بریج رائیڈنگ کلب لبدا صدا سلا گجرات اللہ حامی ناصر جی مقدر سوار حسین چودھری شہریار صاحب چھتا والا گھوڑا فخر چھتا والا احمد بریج رائیڈنگ کلب لبدا صدا سلا گجرات احمد بریج کلب کے سوار شاہ گھوڑا آیا ہمراہ چوبی حماد سندھو صاحب گھوڑا انمول ویل ڈن ماشاءاللہ چوبی حماد صاحب کے چار نمبر سوار جناب چوبی فیصل عمران صاحب گھوڑا سلطان احمد بریج رائڈنگ کلب لگا سدا سلا گجرات چودھری فیصل عمران صاحب سر بسم اللہ شاباش اللہ حامی ناصر چودھری فیصل عمران صاحب گھوڑا سلطان چار نمبر سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر 13 الحاکم رائڈنگ کلب فتح گڑھ رسید کھاریاں ضلع گجرات سوار دور سے جناب چودھری فرقان افضل گجر گھوڑا بدر الحاکم رائڈنگ کلب فتح گڑھ تسیل خاریاں سلا گجرات چودھری فرقان افضل گجر صاحب گھوڑا بدر شاباش اللہ حامی ناصر محمد چودھری اندلیب شوکت چیچی صاحب گھوڑا عربی بابو ویل ڈن شاباش چار چار نمبر گھوڑا کامیاب سوار دور سے نفتر مان کوڈھر صاحب گھوڑا میجر جناب چودھری صداقت گجر صاحب گھوڑا سلطان الحاکم رائڈنگ کلب فتح گڑھ تسیل خاریاں سلا گجرات اچھا پیار انت بعد کلب نمبر 14 حسینیا پنجنی گولڈن ہاکس نے بعد کلب پاکستان سوار سبان ورما عبد الرحمان کوڈھر صاحب گھوڑا میجر کوڈھر صاحب دوڑے دے نام کوڈھر صاحب جوڑا یان دیو شاباش اللہ حامی ناصر اچھا جوڑا الحاکم رائڈنگ کلب فتح گڑھ تسیل
ہیں ضلع گجرات ماشاءاللہ جوڑا کامیاب چار چار نمبر سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر 14 حسینیہ فائٹنگ گولڈن ہاکس نے آباد کلب پاکستان ٹیم کیپٹن جناب سید فضل میرا شاہ صاحب بابانیا شریف گھوڑا کپ کا پائنٹنی جی شاہ سونا بسم اللہ سید فضل میرا شاہ صاحب بابانیا شریف گھوڑا کپ کا پائنٹنی شاباش اچھی آمد سید فضل میرا شاہ بابانیا شریف گھوڑا کپ کا پائنٹنی ویل ڈن چار نمبر جناب چودھری شمر حسین گجر صاحب آپ جوڑا گھوڑا امر کرم چودھری شمر حسین گجر صاحب آپ جوڑا گھوڑا امر کرم جی مقدر سوار دور سے جرامی فیصل امین صاحب چکوری فلوال گھوڑا نگاہ ہی کرا واہ کیا بات ہے سید آباد احمد بھڑائی رائڈنگ کلب لڈا سردا ماشاءاللہ گڈ پراگرس جی مقدر شکریہ چیئرمین راجہ حبیب اللہ صاحب رئی صاحب فری ناڈ سے گجرات ماشاءاللہ قابل صاحب قابل احترام جناب سید فضل مینا شاہ صاحب انہوں نے اچھے دولت کے مبارک باد مبلک 500 روپے حوصلہ افزائی جناب جو سلامت حسین مہر صاحب گوڑا دیکھتا شاہ صاحب سے اچھے دولت کے 1000 روپے حوصلہ افزائی نماز جمعہ دے وقفہ تو پہلے پنجی نمبر تک کلب دوڑن گی پنجی نمبر تک کلب دوڑن گی نماز جمعہ دے وقفہ تو پہلے گجرات پنجاب کلب پاکستان جو ناصر اقبال گجر صاحب پھکنا والی ماشاءاللہ چودھری احتشام الحق حملہ صاحب سرف شمدی ماشاءاللہ میاں عادل علی صاحب بانیا شریف گھوڑا پنٹن دا آئے جی شاباش مرزا عادل علی صاحب گھوڑا پنٹن دا کرم ویل ڈن چار نمبر سیریل نمبر دے مطابق کلب نمبر 14 لسٹ نمبر 2 جناب چودھری ماجد فاروق پسوال گجر صاحب رئیسا پسوال سر سرے سے ریڈی رہو جی محکم حاجی محمد عرفان بیگ صاحب شکریہ جناب چودھری محمد عثمان گجر صاحب رئیسا فرامنا بہت مہربانی ماشاءاللہ انتظامیہ دے اچھے انتظامات دے مبارک باد 1000 روپے حوصلہ افزائی جی شائقین حضرات ذرا توجہ فرماؤ بڑا اچھا ساوا ہاں چودھری صدیق اکرم صاحب رئیسا کھڈانا جی رئیسا کھوجا ضلع گجرات گھوڑا ساوا نرالا جی بسم اللہ ہاں چودھری سمیر اکرم کھڈانا صاحب رئیس صاحب کھوجا ضلع گجرات واہ واہ کیا بات ہے شاباش گھوڑا ساوا نرالا گجر کلب پر ساتھ سوار ہونا خوش آمدید ویل ڈن چار نمبر سوار دو سے جناب چوہدری زین سرور کھڈانا صاحب آپ کھوجا گھوڑا معصوم شہزادہ حسینیہ پنجتنی گولڈن ہاکس نے لباس کلب پاکستان اللہ حامی ناصر جناب چوہدری سیف افضل صاحب ماشاءاللہ چوہدری علی حیدر گجر صاحب دیونا ماشاءاللہ اپنے نمبر دے انتظار شکریہ جناب چوہدری آصم علی صاحب بہت مہربانی آل حاکم کلب فتح گڑھ سوارن اچھے دورن کو مبارک باد 1000 روپے حوصلہ افزائی چار نمبر جی سوار دو سے چوہدری صدام مختار مہر صاحب چکوڑا گھوڑا پشکا پنجتنی حسینیہ پنجتنی گولڈن ہاکس نے لباس کلب پاکستان دے سوار چوہدری صدام مختار مہر صاحب آپ چکوڑا گھوڑا پشکا پنجتنی شاباش اللہ حامی ناصر
ویلڈن چار نمبر سوار جناب جو حسن نمبر دار سر دھلا رجابی گھوڑا بھولا میں پنجتن شکریہ جناب چودھری محمد عباس بانیا صاحب ڈیڈ ماشاءاللہ ڈس گجرات چیمپئن ٹینٹ کی کلب پاکستان شاباش شاباش نمبر دار صاحب شاباش ویلڈن چار نمبر سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر 15 چیمپئن ٹینٹ کی کلب پاکستان سوار دور سے جناب نمیر عباس بانیا صاحب آف ڈیڈ گھوڑا بھولا میں یسرا ماشاءاللہ کلب دے بانی چوہدری محمد عباس بانیا سے موجود آئی شاباش چوہدری نمیر عباس بانیا فلا فلا میں یہ شراب چیمپئن ٹینٹ کی کلب پاکستان بسم اللہ شاہ جی مقدر شکریہ قابل عزت قابل احترام جناب سید وامک شبیر شاہ صاحب بہت مہربانی خصوصی تشریف آوری دے ممنون سوار جناب علی حمدہ گجر صاحب بھولا گھوڑا سورج چودری علی حمدہ گجر صاحب بھولا گھوڑا سورج چیمپئن ٹینٹ پیکنگ کلب پاکستان اچھی نماز شاباش شاباش بھولا شاباش چار نمبر سوار دور سے جناب چودری اگلا سباس مانیا صاحب آپ ڈیڈ گھوڑا جان باز جناب چودری محمد عباس مانیا صاحب انہوں نے صاف جاتی ٹریک نمبر 3 سبا جھنڈی کا اشارہ شاباش جناب چودری اطلاع سبا سبانیا آف دیر گھوڑا جان باز جی مقدر میاں فلک شیر صاحب کلا والا گھوڑا خراموش شکریہ قابل عزت قابل احترام عزت اماد سید وامک شبیر شاہ صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ جناب چودھری قمر صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ انتظامیہ کا اچھا میلہ آرگنائز کران دی مبارکباد 1000 روپے حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی دے ممنون چھوٹے کوئی کام نہیں پتر جی شکریہ قابل احترام جناب چودھری محمد عباس پانیا صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ اپنے کلب دے اچھے دور دے مبارکباد مبلک 1000 روپے حوصلہ افزائی سوار دور سے راجہ فردوس بنارا صاحب نور جمال گھوڑا فخر نور جمال چیمپئن ٹینٹ کی کلب پاکستان دہر ضلع گجرات شاباش راجہ فردوس بنارا صاحب نور جمال اللہ حامی ناصر چار نمبر جناب توقیر حسین آپ کلام والا گھوڑا جگنو توقیر حسین آپ کلام والا گھوڑا جگنو جی بسم اللہ سر دوڑو جناب توقیر حسین کلام والا گھوڑا جگنو شاباش حسینیہ پائپنی گولڈن ہاکس نے لباس کلاب اور پاکستان سید فضل میرا شاہ صاحب ماشاءاللہ آوے چوئی زمیر اکرم کھڑانا ماشاءاللہ تمام کامیاب سوار شاباش توقیر حسین صاحب کلاب والا گھوڑا جگنو چیمپئن ٹینٹ کی کلاب اور پاکستان اللہ حامی ناصر جی مقدر چودھری محمد عباس مانیہ صاحب کلام مت سے جوڑ گئے جی شکریہ جناب چودھری محمد عباس مانیہ صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ کامیاب سمارن و شاباش مملکی کلار پہ حوصلہ افزائی سیریل نمبر کے مطابق کلاب نمبر 16 گجر احمد کلاب دیونا سوار دور سے جناب چودھری شمکر علی گجر صاحب دیونا سپین گھوڑا بلمور شکریہ جناب ملک جنید عمران صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ ملک بشارت اپا صاحب علی صاحب چوک دوکا کیا بات ہے سامنے موجود اچھا نگرا دوکا صاحب کی اچھی رائڈنگ 1000 روپے حوصلہ افزائی ویل ڈن واہ واہ گھوڑا جگ پسند شاباش دوکا صاحب شاباش ملک بشارت حسین دوکا صاحب علی صاحب چوک دوکا ضلع چھنگ سوار جناب چودھری حسنین تہر گجر صاحب دیونا گھوڑا کھلا میں پنجتن
آئے جی شاباش جناب چودھری اسلام پیر گزر پہ ہونا گھوڑا غلام پانچ بابا غلام حسین خوشحالی سے بہت مہربانی خوش آمدید چار نمبر کیا بات ہے جی آئی صاحب آئے یہ ساڈی نے سیج بڑا چوڑی نے جی بلے کیا بات ہے جی نیلا بازی ایسوسی ایشن بڑے اچھے انتظامات ہیں جی یہ تاریخی جی بالکل اے تو بالکل ہی تاریخی نے آج تو کدائی دہ بارہ سال پہلے ایک دفعہ ویکھیا ہی ہونے تائیں سدا بھک دیں دے پایا جناب مرزا فیصل صاحب صابر کوٹ لالا موسا گھوڑا گھولا میں علی گجر کلاب دیونا اللہ ہم یہ ناسے آئے جی شاباش مرزا فیصل صاحب یگ رائیڈر حاجی مرزا محمد عرفان بیگ صاحب ننا منا سوار ذرا توجہ شاباش نے کیا شاباش چار نمبر مرزا شاہ رخ صاحب صابر کوٹ لالا موسا گھوڑا گھولا میں موت پجیس گجر کلاب دیونا اللہ ہم یہ ناسے آئے جی شاباش اللہ ہم یہ ناصر گجر کلاب دیونا شاباش مرزا شاہ رخ صاحب بڑے بڑا چنگا دوڑے شاباش چار نمبر سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر 16 ٹیم نمبر 2 ٹیم کیپٹن جناب چودھری سیف افضل گجر صاحب بیگنا والا گھوڑا پروانہ اللہ حامی ناصر چودھری سیف افضل گجر صاحب بیگنا والا گھوڑا پروانہ جی چودھری سیف افضل صاحب بسم اللہ شاباش اللہ حامی ناصر اچھی آمد جی مقدر سبار دور سے چودھری علی حیدر گجر صاحب دیونا گھوڑا فخر دیونا چودھری ماجد فاروق گجر صاحب رئیس صاحب پسوال ماشاءاللہ محمدی علی سلطانیہ شاہی کلب بلکہ مکھ کے علی حیدر راون نہیں لگا علی حیدر یہ چودھری علی حیدر گجر صاحب دیونا گھوڑا فخر دیونا سونی دی ویڈیو بنائی یس مائی ڈارلنگ نہیں آیا شاباش اللہ حامی ناصر ویل ڈن چار نمبر سوار دور سے جناب چودھری صاحب فرمان گجر صاحب دیونا گھوڑا فرمان جناب چودھری سلامت حسین مہر صاحب بہت مہربانی رئیس صاحب گھوڑا جنڈا چیئرمین راجا حبیب اللہ صاحب فاریاں ویل ڈن چار نمبر سوار دور سے چودھری سنی خان رانجا گھوڑا دل ربا چودھری سنی خان رانجا گھوڑا دل ربا گجر کلب دیونا اللہ حامی ناصر ماشاءاللہ جشن گجرات جشن چیمپئن شپ نظمازی مالکان بڑے اچھے انتظامات اس سے گجرات صرف گجرات خالصتان گجرات آئی شاباش اللہ حمی ناصر سنی خان رانجا آف دے منا گھوڑا دل ربا شکریہ قابل اطراب چودھری طرح باب کا سر نور جمال شمالی جس سے گجرات سر بہت پر باری خصوصی تشریف آوری دے ممنون ہے شکریہ جناب چودھری امتیاز صاحب آپ نور جمال شمالی جس سے گجرات خصوصی تشریف آوری دے ممنون سیریل نمبر دے مطابق کلاب نمبر سرکارا آل حسینی گجر شہر شاہ نے نباز کلاب پاکستان سوار چودھری سمرال ڈوگا صاحب کلا والا گھوڑا بیدار بخت شکریہ جناب چودھری امتیاز احمد گجر صاحب رئیس صاحب نور جمال گجر کلب نور جمال ضلع گجرات ماشاءاللہ لس نما 1000 میں حوصلہ افزائی دے ممنوع چودھری سمران علی ڈوگا صاحب سر بسم اللہ اللہ حامی ناصر
بجے تو بعد وقفہ ہے نماز جمعہ دے جی ڈھائی بجے تک چودھری سمران علی ڈوگر صاحب کلہ والا کھوڑا پیدار بخت جی ڈوگر صاحب سر بسم اللہ ماشاءاللہ بخاری صاحب ماشاءاللہ اچھا صاحب اللہ تعالیٰ جناب نو نصیب کرے چودھری سمران علی ڈوگر صاحب کلہ والا کھوڑا پیدار بخت شاہ چار نمبر ٹینکی ڈرائیور اپنی ٹینکی فٹ کر لو میڑے والا ڈرائیور اپنا میڑا فٹ کر لو جمعے دے وقفے دے وچ گراؤنڈ نو ذرا تر کرنا ہے سوار دور سن چوئی سجاول حسین گجر صاحب کھوڑیوں کھوڑا کیپٹن آل حسین گجر شہن شاہ نے آباد کلب پاکستان اللہ حامی انا سے اے کلب مکمل کر کے نہیں ٹھیک ہے اوئے چھوٹے او نکے چلو پیچھے شاہ چوہدری سجاد حسین گجر صاحب کھوڑا کیپٹن جی مقدر سوار دور سن چودھری زہیر یاد میر گھرکو گھوڑا لال وارد جی میر صاحب بسم اللہ اللہ حامی انا سے جناب چودھری زہیر یاد میر گھرکو گھوڑا لال وارد آئے جی شاباش جی مقدر سوار دور سن چودھری عثمان افتخار ڈوگا صاحب کلام والا گھوڑا دیدار چودھری عثمان افتخار ڈوگا صاحب کلہ والا گھوڑا دیدار جی چودھری صاحب بسم اللہ کیا بات ہے گجر کلب دیونا ماشاءاللہ گڈ پروگرس مرزا شاہرخ صاحب بڑے تکڑا ہے بھائی طبیعت خوشی گجر کلب دیونا واسطے زور دار تالیاں نکے واسطے تالیاں شکریہ جناب میاں جرید عمران صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ انتظامیہ دے اچھے انتظامات ملک بشارت فیض دوکا صاحب انہوں نے اچھی رائے دی مملک ایک ہزار کے حوصلہ افزائی دے ممنوع سیریل نمبر دے مطابق کلب نمبر 18 انہوں تو پہلے سنگل سوار بحکم جدی سوار محمدی عبری سلطانیہ شاہین کلابہ پاکستان جناب چوہدری ماجد فاروق گجر صاحب علیہ صاحب سوال اللہ حامی سے جی بسم اللہ سر گجر صاحب اللہ حامی سے واہ واہ کیا بات ہے اچھی آمد محمدی عبری سلطانیہ شاہین کلابہ سوار شاباش شاہ چار نمبر شکریہ جناب چوہدری ناظم رضا صاحب بجار والا وفائے اشل کلاب بجار والا لسٹ بمائے ایک ہزار میں حوصلہ افزائی کے ممنوع سیریل نمبر کے مطابق کلاب نمبر 18 چیئرمین کلاب مٹھو والا سوار چوہدری جواد زمان گجر صاحب مٹھو والا گھوڑا لاڈلا چیئرمین دا شکریہ جناب میاں جرید عمران صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ چوہدری ماجد فاروق صاحب رئیس صاحب پر سوال اچھے دورہ کی مبارکباد ماشاءاللہ ایک ہزار پہ حوصلہ افزائی ماشاءاللہ اچھی آماد شہر وین کلاب مٹھو والا جواد زمان گجر چار نمبر سوار دور سے جناب چوہدری جابر میمنہ صاحبہ مٹھو والا گھوڑا شہزادہ ملک بشارت حسین دوکا صاحب رئیس صاحب چک دوکا ماشاءاللہ اچھا نکرا دعوی دوکا صاحب چودھری جابر میملا صاحب مٹھو والا گھوڑا شہزادہ ویلا چار نمبر جناب چودھری زیشان میملا صاحب مٹھو والا گھوڑا شیر خان
جناب چودھری سی شان میملا صاحب مٹوالا گھوڑا شیر خان چیئرمین نظامات کلب مٹوالا ویلڈن چار نمبر سوار جناب چودھری سفیان گجر صاحب مٹوالا گھوڑا دوائے علی چیئرمین کلب مٹوالا اللہ حم جناصر چودھری سفیان گجر صاحب مٹوالا شاباش جی مقدر سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر 19 گجرات پنجاب کلب پاکستان سوار جناب چوہدری ناصر اقبال گجر صاحب تھکنا والی گھوڑا سلار اللہ ہم یہ ناصر چوہدری ناصر اقبال گجر صاحب تھکنا والی گھوڑا سلار گجرات پنجاب کلب پاکستان جناب چودھری علی وقاص ناصر چک مبارک اگروال سماعت فرما رہے ہو رابطہ فرماؤ جناب نو چودھری دانش خورشید صاحب یاد فرما رہے چودھری ناصر اقبال گجر صاحب بھکنا مالی شاباش اللہ حامی ناصر ویلڈ چار نمبر سوار چودھری احتشام الحق حملہ صاحب مرزا طاہر اللہ حامی ناصر چودھری احتشام الحق حملہ صاحب مرزا طاہر گجرات پنجاب کلب پاکستان آئے حملہ صاحب آئے جی مقدر آل سلطانیہ ڈین پیکنگ کلب پاکستان ماشاءاللہ جناب چودھری عبدالمالک گجر صاحب اسماعیل شریف اپنے نمبر دے انتظار سوار چودھری یاسر اقبال گجر صاحب حقنا علی گھوڑا ہیرا گجرات پنجاب کلب پاکستان آئے جی چودھری یاسر اقبال گجر صاحب حقنا علی گھوڑا ہیرا گجرات پنجاب کلب پاکستان اللہ حافظ ناصر ویلڈ چار نمبر سوار دور سے جناب چودھری شہزاد انصر گجر سے بھگنا والی گھوڑا مارشل اللہ حافظ ناصر آل سلطانیہ ٹرین پیکنگ کلب پاکستان سوار سپان اتو نمبر ہے بار باپ ماشاءاللہ تاجدار مدینہ ٹرین پیکنگ کلب پاکستان جناب چودھری مدثر علی گجر صاحب شاہ سر مست آل سپین چودھری شہزاد انصر گجر صاحب بھگنا والی گھوڑا مارشل گجرات پنجاب کلب پاکستان اللہ حافظ ناصر گجر کنگ کلب چکوڑا ماشاءاللہ جناب چودھری مناظر اسلم صاحب رئیس صاحب چکوڑا اپنے نمبر دے انتظار جناب چودھری شہزاد انصر گجر صاحب بھگنا والی گھوڑا مارشل شاباش اللہ ہم ناصر تکڑا کار رہنو تکڑا کار جی سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر 19 گجرات پنجاب کلب پاکستان سوار چودھری عدیل خان حملہ مرزا طاہر گھوڑا پور نجاب جناب چودھری خاور ندیم صاحب نگریاں گھوڑا بلیک پرنس سوار سبان نیز آبادی ایسوسیشن دے گروپ دے وچ وی دسیا گیا ہے کہ جڑے اس طرح دے گھوڑے انہوں نہیں دوڑانا لہذا مہربانی کرو اپنے آپ کا بھی خیال رکھو باہر والے مہمانوں کا بھی خیال رکھو لوہے کی جالی لگی ہے اللہ نہ کرے کوئی نقصان ہوئے دوڑا آیا چودھری عدیل خان حملہ چودھری خاور ندیم صاحب نگریاں چودھری عدیل خان حملہ صاحب کے چار نمبر سوار دور سے جناب چودھری حامد شبیر گجر صاحب رندیل گھوڑا وار ہو جالی پارٹی لاہور والے اینڈ پوائنٹ پہ جناب تھوڑی جالی خراب ہے انہوں
سیٹ کرو اے جڑے پلیکس خراب ہوئے انہاں نو سیٹ کرو اپنی نیوٹو مکمل کرو شاباش اچھا جوڑا اللہ حامی ناصر گجرات پنجاب کلب دا جوڑا حامی شبیر صاحب دے چار نمبر سیریل نمبر دے مطابق کلب نمبر وی آل سلطانیہ ٹین بیگی کلب اسماعیل شریف سوار دور سے جناب چوہدری عبد المالک گجر صاحب اسماعیل شریف کھوڑا دیس نا راجا جی بسم اللہ سر اللہ حامی ناصر ہاں خرم شہزاد صاحب ماشاءاللہ سر خوش آمدید پٹھانے کا چودھری عبد المالک گجر صاحب اسماعیل شریف گھوڑا دیساں دا راجا آل سلطانیہ ٹین پیکنگ کلب پاکستان اچھا جوڑا قاضی قمر عباس ویلڈا چار چار نمبر سوار راجا محمد بنارس صاحب نور جمال گھوڑا بخراج راجا محمد وارث صاحب آف نور جمال گھوڑا بخراج اللہ حامی ناصر شاباش چار نمبر سوار دور سے جناب چودھری عامر اشرف گجر صاحب دولیان شریف گھوڑا بلا اقدامین شاوا چار نمبر آل سلطانیہ ٹین پیکنگ کلب پاکستان اسماعیل شریف ڈسٹر گجرات سوار شپان ججز سپان فرما رہے ہیں کہ سنگل ہی دوڑنا ہے سنگل نہ مقابلہ ہے سنگل ہی دوڑنا ہے سوار دور سے جناب چودھری حسین انار گجر صاحب اسماعیل شریف گھوڑا مستانہ قابل سر قابل اکرام جنابی فیصل اسلم صاحب بہت مہربانی رئیس ابو لاحال سبین ماشاءاللہ گجر کنگ کلب چکوڑا سوارنی اچھی آمد مبارک باد حوصلہ افزائی 500 روپے حوصلہ افزائی سوار دور سے جناب چودھری عبد الجباد گجر صاحب اسماعیل شریف گھوڑا مجالی آل سلطانیہ ٹین پیکنگ کلب پاکستان اللہ حامی ناصر بند ہے کہ چلتا پہ جی چلتا ہے پہ ان جو برائٹنس کٹ ہوئی آج چودھری اجاز احمد گجر صاحب سولی بینڈ ماشاءاللہ اپنے نمبر پہ انتظار بھائی صاحب کب آل حسین نے لباس کلب گجرات ماشاءاللہ جوئی ناصر صاحب اپنے نمبر پہ انتظار چودھری عادل نواز گجر صاحب اسماعیل شریف گھوڑا مجالی چار نمبر سوار جناب چودھری عمر انار گجر صاحب اسماعیل شریف گھوڑا فخر اسماعیل آل سلطانیہ ٹین پیکنگ کلب پاکستان ضلع گجرات شاباش آئے اللہ حامی ناصر اچھی آماد جی مقدر سوار دور سے جناب محمد رزاق قریشی اسماعیل شریف گھوڑا پروانہ محمد رزاق قریشی اسماعیل شریف گھوڑا پروانہ ویلڈن چار نمبر سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر 21 تاجدار مدینہ ٹین پیکنگ کلب پاکستان سوار دور سے چودھری مدثر علی گجر صاحب شاہ سرما سال سبین گھوڑا یار بادشاہ کوئی ایک مشکی سے نہیں بھی بیک سائیڈ پہ آ جاؤ کوئی ایک مشکی چوہی مناظر اسلم صاحب ماشاءاللہ بڑا ہائیٹڈ گھوڑا بڑا اچھا نکرا ہے ماشاءاللہ بڑا خوبصورت نکرا شاباش ویلڈن جوڑا کامیاب چار چار نمبر سوار دور سے جناب چودھری شمع سالی گجر صاحب سکھ چین گھوڑا ایئر پرنس
جی چار نمبر سیریل نمبر دے مطابق کلب نمبر 21 لاہور سوار جناب چوہدری ماجد دلدار گجر صاحب شاہ جہانیاں گھوڑا فخر آکیا تاجدار مدینہ ٹین پیکنگ کلب پاکستان اللہ حامی ناصر ویل ڈن چوہدری ماجد دلدار صاحب کامیاب چار نمبر سیریل نمبر دے مطابق کلب نمبر 21 تیج نمبر 2 ملک علی تراب امان صاحب لالا موسا گھوڑا مقدر اللہ حامی ناصر ملک علی تراب امان صاحب آئے لالا موسا گھوڑا مقدر با حملہ چوہدری قذافی گجر صاحب شاہ سرمست گھوڑا لارلا چار چار نمبر بھائی سوار سپان مہربانی کرو سنگل سنگل تو ہونا ہے سوار جناب چوہدری عبد الرحمان گجر صاحب گھوڑا سلطان اللہ حامی ناصر چیئرمین راجہ حبیب اللہ صاحب مدینہ گجرات بہت مہربانی پوری سنگت موسٹ ویلکم بھائی سوار سوار سنگل ہی دوڑ رہے ہیں جیڑا جوڑا دوڑے گا دو مائنس ہوں گے حسبی حسبی سوار چوہدری سفیان گجر صاحب شاہ سرمست گھوڑا فخر شاہ سرمست آل سلطانیہ ٹین پیکنگ کلب پاکستان ماشاءاللہ ویل ڈن گڈ پروگرام عبد المالک بھائی ماشاءاللہ ملک علی بختوان صاحب گھوڑا لال وارد ملک علی بختوان صاحب گھوڑا لال وارد تاجدار مدینہ ٹین پیکنگ کلب پاکستان اللہ حامی ناصر لاسٹ سوار جی چار نمبر سیریل نمبر دے مطابق کلب نمبر 22 گجر کلب برسان ضلع گجرات سوار دور سے چوہدری نثار احمد برسہ صاحب ماشاءاللہ گھوڑا سلطان شکریہ جناب چوہدری تیر صادق صاحب بجال ڈھلہ رجادی ماشاءاللہ چیئرمین کلب مٹھوالا سفران کی کامیابی 1000 روپے حوصلہ افزائی چوہدری حماد زمان صاحب مٹھوالا ماشاءاللہ اپنے چیئرمین کلب کے سفران کی کامیابی 1000 روپے حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی کے ممنوع چیئرمین راجہ حبیب اللہ صاحب مرینا گجرات سر موسٹ ویلکم چوہدری اویس طارق مہر صاحب ماشاءاللہ موسٹ ویلکم چوہدری نثار احمد برسا اللہ حامی ناصر جی سر بسم اللہ چوہدری نثار احمد برسا گھوڑا سلطان گجر کلب برسا ضلع گجرات اللہ حامی ناصر شاہ چار نمبر سوار دور سے چوہدری نبی چوہان صاحب جی گھوڑا فخر چوہان شاباش ویل ڈن چار پوائنٹ سوار چوہدری امراض چوہدری صاحب مکھیانا گھوڑا فخر مکھیانا گجر کلب برسا ضلع گجرات جی آئے جی چوہدری امراض چیچی مکھیانا گھوڑا فخر مکھیانا شاباش چار نمبر لگ گیا سوار دور سے سلمیان بیجر صاحب ناگری اللہ گھرا پلان اللہ حامی ناصر بٹن ہی نہیں ہند بان سو پرسنٹ ہے جی فل ہاں دیکھا جی ہوں 2% بیٹری چل رہے ہیں شاہ چار نمبر برائٹنس کٹ کرو شکریہ جناب چوہدری محمد الیاس صاحب رئیس صاحب مرالا ماشاءاللہ چوہدری اسحاق صاحب کے اچھے دوران کے مملک 1000 میں حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی کے ممنوع سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر 23 آل حسین نواز کلب گجرات ماشاءاللہ ٹیم کے اندر حاجی چوہدری جاد احمد گجر صاحب سولی ونڈ اللہ حامی ناصر
آبد چودھری سمیر اکرم خدان صاحب خوجا سید فضل میرا شاہ صاحب بانی شریف ماشاءاللہ آل حسین میں نواز کلاب پاکستان سے گجرات آل حسین کلاب کے سوار کے نام کے نمبر میں جو واٹس ایپ ماشاءاللہ جناب میاں فیصل اسلم صاحب رئیس چودھری مدثر صاحب شاہ سرمست ماشاءاللہ کامیابی کی مبارکباد 500 روپے حوصلہ افزائی شاباش ویل ڈن شکریہ قابل احترام جناب سید فضل مینا شاہ صاحب بانی شریف ماشاءاللہ انہوں کی طرفوں اپنے کلاب کے اچھے دور کے سوار شاباش انتظامیہ اچھا میلہ آرگنائز کرانے کی مبارکباد 1000 روپے حوصلہ افزائی میاں فیصل اسلم صاحب رئیس صاحب پھولا بہت مہربانی ماشاءاللہ انہوں کی طرفوں جناب چودھری مدثر صاحب شاہ سرمست انہوں کامیابی کی مبارکباد مملک 500 روپے حوصلہ افزائی شکریہ جناب چودھری اقبال کورسی صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ چوہدری احمد گجر سولی وین انہوں کی کامیابی مبارکباد 500 روپے حوصلہ افزائی سوار ہیں چوہدری امتیاز احمد صاحب سولی وین آل حسین نظرباد کلب کے سوار جناب چوہدری امتیاز احمد صاحب سولی وین شاہباد زندہ باد اللہ حامی ناصر اچھی آباد جی مقدر چودھری عبدالغفار گجر صاحب سولی وین چودھری عبدالغفار گجر صاحب سولی وین شکریہ جناب چودھری شہزاد گجر صاحب رئیس صاحب کے میان رائٹ ہینڈ بیکنگ کلب آف پاکستان سر موسٹ ویلکم چودھری عبدالغفار گجر صاحب سولی وین اللہ حامیان ناصر آل حسین نظرباد کلب گجرات مقدر چودھری قیصر اقبال گجر صاحب سولی وین جی مقدر آل حسین نظرباد کلب پاکستان سیریا نمبر کے مطابق کلب نمبر 3 سوار جو ناصر اقبال گجر صاحب سولی وین بھرتتا گجرانا جی اللہ حامی ناصر چوہدری ناصر صاحب ذرا فٹ ہو گئے چوہدری ناصر اقبال گجر صاحب سولی وین بھرتتا گجرانا آل حسین نظرباد کلب گجرات شاہ چار نمبر ماشاءاللہ جناب چوہدری نثار احمد برسا صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ گجر کلب برسا چاروں سواروں شاباش ماشاءاللہ 500 روپے حوصلہ افزائی شاباش ماشاءاللہ گجر کلب برسا سوار جناب چوہدری آصف علی گجر صاحب سولی وین گھوڑا حسن سولی وین آل حسین نظرباد کلب گجرات شاباد چار نمبر سوار حسین چوہدری محمد اکرام گجر چک نمود گھوڑا سجا شکریہ جناب چوہدری اقبال گورسی صاحب بہت مہربانی چیئرمین کلب جی ماشاءاللہ کاکا گجران دا اچھے دور دے مبارکباد مملک 500 روپے حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی دے ممنون شاباش اللہ حامی ناصر جی مقدر شکریہ جناب چوہدری السلام سرفراز گجر صاحب بہت مہربانی ماشاءاللہ سلام پاکستان کلب کی لسٹ کما 1000 روپے حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی کا ممنون سوار چوہدری یاسر اقبال گجر گورسی کرنا گھوڑا فخر کرنا چوہدری یاسر اقبال گورسی صاحب کرنا گھوڑا فخر کرنا آل حسین نظرباد کلب پاکستان چار نمبر آل حسین نظرباد کلب پاکستان سوار چوہدری سکرین مشتاق صاحب سولی وین اللہ حامی ناصر
شكريا جناب جاوي اقبال چیئرمین صاحب اور مہربانی گورسی صاحب کرن والا ماشاءاللہ اپنے صاحبزادے دی کامیابی شاباش 500 روپے حوصلہ افزائی چودھری سکلین مشتاق صاحب سول بیٹ آل حسین نباد خلاب پاکستان دے سوار سر بسم اللہ دورو جناب آل حسین نباد خلاب پاکستان دے سے گجرات اللہ حمینا سے جی نمبر دو مقابل بات سے کوالیفائیڈ سوار جناب چودھری عبدالرؤف صاحب سول بیٹ شاوا چودھری عبدالرؤف صاحب سولی وینڈ آل حسین نباز گلاب گجرات پاکستان جی مقدر جی تمام ماشکی سبان سٹیج دی بیک سائیڈ تے نماز ادا کرن والے دوستاں نوں وضو کروان جیڑا ماشکی اتھے موجود نہیں ہوئے گا جی انعام دا حقدار نہیں ہوئے گا بعد وچ کوئی گال بات نہیں ہونی بحکم انتظامیہ جناب جوئی نے سارے من گجر صاحب سولی وینڈ کلیاں والے ٹپ وچ پانی پہنچاؤ ماشکی سبان شاباش ویل ڈن چار نمبر سوار دور سن جناب جلدی صاحب احمد صاحب سولی بینڈ اللہ حمینا سے حافظ الدین صاحب پیچھے پہنچو جناب حافظ الدین صاحب جوڑا جلال پور والے حافظ الدین اعظم صاحب جوڑا جلال پور والے چار نمبر سوار کلا مکمل کر لیں آل حسین نباز کلب گجرات پاکستان سوار جناب چودھری علی گجر صاحب سولی بینڈ گھوڑا ساجن سلطان چودھری علی گجر صاحب سولی بینڈ گھوڑا ساجن سلطان اللہ حمد ناصر شاوا چار نمبر سوار دو سے جناب چودھری علی احمد بوری والی گھوڑا مقدر آل حسین نباز خلافہ پاکستان میں سوار ویلن چار نمبر ماشاءاللہ اچھی کامیابی سوار دور سے جناب چودھری اسد علی سولی وینڈ گھوڑا نصیب آل حسین نباز خلافہ پاکستان میں سوار اللہ حمینا سے جی جناب چودھری اسد علی صاحب سولی وینڈ اسی گراس ہے جی مقدر سوار دور سے جناب چودھری حسین سجاد صاحب گھوڑا شیر دل آل حسین نباز خلافہ پاکستان ضلع گجرات چودھری حسین سجاد صاحب گھوڑا شیر دل ویل ڈن چار نمبر سوار دور سے چودھری نعمان نومی گجر صاحب گھوڑا میرا جانی آل حسین نباز خلافہ پاکستان اینر بار کلاب نمبر چوی گنجر پرنس لاجبال کلاب کاریاں اس کا ایس سوار دواد مرزا تیمور بیگ صاحب سرے پہ آ جاؤ جی مرزا تیمور بیگ شکریہ جناب ساجد تیار صاحب بہت مہرباری ماشاءاللہ پیر جنگ انہاں دی طرف سونا گھوڑا سونا سوار آل سپورٹ گجرات انہاں نوں ویلکم 500 روپے حوصلہ افزائی شاوا چوئی نمان نومی صاحب اللہ حامی ناصر مرزا تیمور بیگ صاحب سر بسم اللہ دوڑو جناب مرزا تیمور بیگ
مرزا تیمور بیگ اللہ حمد ناصر آئے جی شاباش جی نوے نوے سوار اگلے راؤنڈ سپیڈ وارننگ سیریل نمبر کے مطابق کلب نمبر 24 گجر پرنس لاجپال کلب کھاریاں سوار ورزن چوری اجمان شریف چار فیب چار امالا گھوٹا ساہے جی رائٹ دو وجہ بی آئی پی سنے جی بیک سائٹ تے جی نماز جمعہ با جماعت ادا کیتی جائے گی جنہ بھائیاں با جماعت نماز ادا کرنی ہوئی وضو کا بندوبست موجود ہے تمام معاشی حضرات سنے کی بیک سائڈ پہ آ جائے شاباش اللہ حمی ناصر گجر پرنس ویلڈن چار نمبر سوار دورسن چودری شراب گنویر صاحب آف ڈومیان غورا مریام جناب چودری شراب گنویر صاحب آف ڈومیان غورا مریام آئے جی شاباش اللہ حمد ناصر گھوڑا بریام اچھا بریام چار نمبر چودری محمد نبیق میر سے چاک مہمان گھوڑا تاجوار گجر پرنس لاجپال کلاپا پاکستان تسیل کھاریاں نصر گجرات چودری محمد نبیق میر صاحب چک مہمان گھوڑا تاجوار ناصر جی چار نمبر علی حسین بھٹی صاحب چارا والا گھوڑا کاجل آل حسین نباز کلاپا پاکستان ماشاءاللہ گوڑ پر آگرا چوئی ناصر اقبال صاحب ماشاءاللہ ویلڈا ہے ماشاءاللہ علی حسین بھٹی چارا والا گھوڑا کاجل چار نمبر گجر پرنس لاجپال کلاب سوار چودری آصف علی صاحب چارا والا جی ماشاءاللہ گھوڑا فخر چار چوئی ناصر اقبال صاحب ماشاءاللہ ویلڈن گوڑ پراغرس آل حسین نباز کلاب پاکستان جناب چودری آصف علی چار فیب چارا والا گھوڑا فخر چار سیریل نمبر دے مطابق کلاب نمبر پنجی گجر کے انقلاب چکوڑا سیر سرپرسی جناب چودری محمد اسلام صاحب رئیس صاحب چکوڑا سوار برسن چودری خرم شہزاد عالمرو پتھانے خان بھائی اتھی آو ایدر آلیو بھائی جان اتھی آو جی گھوڑا دوڑے چندہ ایدر پیچھے کیمرہ لگی گھوڑا چندہ دی اوڑی ہے کیا بات ہے زلامات بڑا ہائٹن گھوڑا بڑا سپیڈر گھوڑا شاباش شاباش پتھانے خان گھوڑے بجن تسانگا تھوڑیا لگ دیا جناب چوئی مناظر اسلام صاحب رئی صاحب چکوڑا گھوڑا پری صاحب شکریہ جناب چوئی اکل منام صاحب رئی صاحب پولا بہت مہربانی ماشاءاللہ آل حسین نے نواز کلاپا پاکستان چوئی ناصر اقبال گجر صاحب مبارک باد پانچ سو روپے حوصلہ افزائی شاباش شاباش چار نمبر سوار جناب چوئی زین مناظر صاحب رئی صاحب چکوڑا گھوڑا شہزادہ اللہ حامی اللہ سے ٹپج پانی پایا نے جناب چودری زین مناظر صاحب رئی صاحب چکوڑا گھوڑا شہزادہ چودری مناظر اسلم صاحب مناظر صاحب ذاتی آئی شاباش شنگ رائی جائے گجر کے انقلاب چکوڑا شاباش جی مقدر سوار دورسن چودری امتیاز احمد صاحب گھوڑا گجراتی بابو جناب چوئی نبی مسجد نبی صاحب آپ لو سر ماشاءاللہ بہت مہربانی خصوصی تشریف آوری مولانا ابراہیم فریش موڈ
چودھری امتیاز احمد صاحب گھوڑا گجراتی بابو گجر کے انقلاب چکوڑا اللہ حامی ناصر اچھی آباد جی مقدر ٹیم نمبر دو چودھری تیر زمان صاحب علی صاحب چکوڑا گھوڑے نصیب چودھری تیر زمان صاحب علی صاحب چکوڑا گھوڑا نصیب گجر کے انقلاب چکوڑا بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں بھائی ارفاق چک بختاور والے میں انہوں نے سلام پیش کرنا شاہباز چودھری تیر زمان صاحب گھوڑا نصیب ڈالر سینڈ کرتے ہیں یار چار نمبر سوار بار صاحب جناب چودھری ارشد گجر صاحب گھوڑا کنگ گھوڑا کنگ اس کلب تو بعد نماز جمعہ کا وقفہ ہوئے گا ڈھائی بجے دوبارہ نیرا بازی شروع ہوئے گی چودھری ارشد گجر صاحب چکوڑا گھوڑا کنگ جی مس گئے چودھری سلمان گجر صاحب گھوڑا رحمان گجر کنگ کلب چکوڑا شاباش اللہ حامی ناصر جی مقدر سوار دور سنگھ چودھری عبدالرحمان صاحب گھوڑا حسن سلطان گجر پرنس لاجپال کلب کھاریاں ماشاءاللہ چودھری اجمل شریف صاحب ماشاءاللہ گڈ پروگرس چارو کامیاب چودھری عبدالرحمان صاحب گھوڑا حسن سلطان چودھری عبدالشکور صاحب چک محمود گجر کنگ کلب چکوڑا اللہ حامی ناصر چودھری عبدالشکور صاحب چک محمود گجر کنگ کلب چکوڑا ماشاءاللہ واہ واہ کیا بات ہے زندہ باد اللہ حامی ناصر جی چار نمبر سوار چودھری حسن صاحب چک محمود او بھائی جان باہر ہو جو کیمرے دے گنیا چودھری حسن صاحب چک محمود شاباش اچھی آمد اللہ حامی ناصر جی مقدر سوار دور سنگھ چودھری تلہ صاحب بجاڑ والا گجر کنگ کلب چکوڑا اللہ حامی ناصر جی مقدر سوار دور صاحب جناب چودھری تلا صاحب لال جھنڈی لا دیو ہاں ٹینکی ڈرائیور گراؤنڈ آ جاؤ ٹینکی ڈرائیور گراؤنڈ آ جاؤ بند کرو چارجنگ لاؤ اپنا ٹھیک ہے جی جمعہ دا وقفہ ہے جی انشاءاللہ جو ہی دوبارہ آغاز ہوے دا انشاءاللہ نیزہ باد ایسوسیشن تے نال سپورٹ سے دوبارہ لائیو آ جاندے تے مینوں بہت تیز بخار کل دا ہویا تے معذرت میرے کو بولن نہیں ہوندا پیا تے نہ ہی زیادہ کھلون ہوندا پیا انشاءاللہ جس طرح ہی دوبارہ آغاز ہوے دا پھر تواڈے نال لائیو